अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम शुरू कर रहे हैं एक नया नावल हालिम। इसकी मुसन्फ़ा है निम्रा अहमद और हालिम का मतलब है ख्वाब देखने वाला। पाबवल है गदले पानियों का संगम। उसने ख्वाब में देखा कि वो गदली सी जगह है, दो दरियाओं का संगम। बारिश तड़ातड़ बरस रही है। कीचड़ में खुले आसमान तले दो लोग खड़े हैं। एक सुनहरे बालों वाली लड़की है। बारिश ने उसको भिगो दिया है। उसके बाल गीले होकर गालों से चिपक गए हैं और वो गर्दन उठाए ऊपर देख रही है, आसमानों के पार जहानों को। सामने एक आदमी खड़ा है। कीचड़ से उसके पैर लथपथ हैं। वो दराज कद और करसती बाजुओं वाला है। उसके गीले बाल माथे पर बिखरे हैं। वो अपने गिरेबान पे हाथ डालता है और टाई नोच के उतारता है। फिर वो आस्तीनें मोड़ता है, पीछे और पीछे। लड़की अभी तक ऊपर देख रही है। आदमी झुकता है, कीचड़ से मुट्ठी भरता है, सीधा खड़ा होता है, मुट्ठी लड़की की तरफ बढ़ाता है। मेरे साथ रहो, हम दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत है। वो बारिश और तूफान में बुलंद आवाज़ से कहता है। वो चौंक के उसे देखती है, फिर ऊपर निगाह उठाती है। दूर आसमान पे एक परिंदा उड़ता हुआ आ रहा है, अपने पर फैलाए उस आदमी के सर के ऊपर फ़ज़ा में आ रुकता है। चक्कर काटता है, काटता है, काटता है। लड़की उंगली उठा के इशारा करती है। अल्फाज उसके लबों से नहीं निकल पाते, मगर वो होंठ हिला के कहती है, बे आवाज़ वो देखो। आदमी मुट्ठी बढ़ाए हनूस खड़ा रहता है। उसकी मुट्ठी में कीचड़ है और वो कीचड़ में धमकती एक सोने की चाबी है। मेरे साथ रहो, मेरे साथ रहो, वो हनूस कह रहा है। परिंदा इनके सर पर चक्कर काट रहा है। सुनहरे और सुर्ख रंग का परिंदा, काब जैसा, नीले हीरे जैसी आंखों वाला परिंदा। एक झटके से आलम की आंख खुली। कोलालमपुर जज़ीरों के मुल्क मलेशिया का सबसे बड़ा शहर है, मुख्तलिफ तहज़ीबों और अदयान का मरकज़। यहाँ मुसलमानों की अक्सरियत थी। समुंदर और ऊंचे पहाड़, सब्ज़ा और खुले बागात। वो जन्नत के तसव्वुर जैसा खूबसूरत शहर था और इस सुबह वो मामूल के मुताबिक आवाज़ों, शोर और बेफिक्र कहकों से गूंज रहा था। लोग मसरूफियत से अपने रोज़मर्रा के काम निपटा रहे थे। सड़कों पर, दफ्तरों में, घरों में। KL कोलालमपुर के उर्फ़ आम में KL कहा जाता था। KL के मसरूफ़ कारोबार के मराकज़ के इलाकों में एक ऊंची इमारत बेनियाजी से खड़ी दिखाई देती थी। इसके 12वें फ्लोर पर आओ तो ऑफिस कैबिन बने थे और वर्कर्स मसरूफ़ दिखाई देते थे। टाइपिंग की आवाज़ें, फ़ोन की घंटियाँ, यूँ दिखाई देता था कि ऑफिस में हर दिन की तरह काम जारी और सारी थे। ऐसे में एक नौजवान हाथ में फ़ाइल पकड़े तेज़ तेज़ चलता जा रहा था। चीनी नकुश की सूरत का हामिल, वो दरमियाने कद का था और चेहरे पर दबा दबा सा जोश था। एक ऑफिस के दरवाजे के सामने वो रुका, खुशी को काबू करते हुए मुस्कुराहट दबाई, धड़ल्ले से दरवाज़ा खोला। अंदर ऑफिस टेबल के पीछे एक थका मांदा सा और धेड़ उम्र शख्स बैठा था। टाई ढीली किए बिगड़े तासुरात लिए उसने आंखें उठाकर उकताहट से अंदर दाखिल होते नौजवान को देखा। मौलिया, मैं इस वक्त कोई बात नहीं सुनना चाहता। मैं सारी रात सो नहीं पाया, अभी मुझे डिस्टर्ब ना करो। अनवर साहब, एक अच्छी खबर है। मौलिया दमकते चेहरे के साथ कुर्सी खींच के सामने बैठा तो अनवर साहब ने हाथ चलाया। तुम्हें लगता है कि इस वक्त मुझे कोई खबर खुश कर सकती है? मेरी लापरवाही से बॉस का लैपटॉप चोरी हो गया और तुम्हें अपने कामों की पड़ी है। वो नाराज़ चीनी आंखें मौलिया पर जमा के ज़ोर से बोला। अभी तो बॉस को मालूम ही नहीं कि उनका लैपटॉप, जिसमें हमारे बिजनेस के खुफिया दस्तावेज़ात है और जो उन्होंने मुझे वायरस से पाक करने के लिए दिया था, मैं गुम कर चुका हूँ। जाओ खुदा के लिए। सर तहम्मुल से मेरी बात सुने। मौलिया ने लैपटॉप को ट्रेस कर लिया है। वो चहक के बोला, मलेशिया के लोग अमूमन मैंने ये कर लिया है की जगह अपना नाम लेके कहते कि मौलिया ने ये कर लिया है। अनवर साहब का झुका चेहरा तेज़ी से सीधा ऊपर हुआ, आंखें पहले और बहुत से रंग चलहमों में बदले। क्या मतलब? कैसे? वो तेज़ी से आगे बढ़े। हालिम। मौलिया ने जोश और फ़ख्र से वो फाइल सामने रखी। अनवर साहब ने चौंक के उसे देखा, फिर स्याह फाइल को। तुमने हालिम को हायर किया? उनकी आवाज़ सरगोशी में बदल गई, दिलचस्प सरगोशी में, आंखों में चमक उभरी। जी। मौलिया ने रात को ही उसे कॉल कर दी थी और सुबह तक उसने सारा खोज लगा लिया। इतनी जल्दी? उनको खुशगवार सी बेयकीनी नहीं। वो हालिम है सर। हालिम यानी ख्वाब देखने वाला, मगर ख्वाब वो हमारे पूरे करता है। हम जैसे लोगों पुलिस के पास नहीं जा सकते क्योंकि पुलिस लैपटॉप को एविडेंस में शामिल करके उसे देखेगी ज़रूर और हमारे कॉर्पोरेट सेक्रेटरी कंप्रोमाइज़ हो जाएंगे और बास को भी इल्म हो जाएगा। इसलिए हमारे पास आलिम जैसे प्राइवेट स्कैम इन्वेस्टिगेटर से अच्छा कोई ऑप्शन नहीं होता। तुमने बहुत अच्छा किया। हैरत है मुझे इसका ख्याल क्यों नहीं आया। हालांकि कितने काम करवा चुके हैं हम पिछले चंद माह में उससे। वो तो कान से पहली दफ़ा मुस्कुराए, फिर ख्याल आने पे ये पूछा, कैसा है वो अब? वैसा ही नखरेला, मगरूर और मोटी है तो वो वैसा ही। कितनी मिन्नतें करनी पड़ती हैं उसकी, फिर काम करने की हामी भरता है वो। लेकिन एक दफ़ा जिम्मेदारी उठा ले तो काम करके दम लेता है। ऐसे ही तो वो KL के ब्लैक मार्केट का सबसे ज़हीन और शातिर इन्वेस्टिगेटर नहीं है सर। इसकी जहानत। अच्छा अच्छा, अब काम की तरफ आओ। उन्होंने बेजारी से टोका तो मौलिया की ज़बान को कफा लगा, फिर हजल सा मुस्कुरा के बोला,
अच्छा ये देखिए उसने लैपटॉप को ट्रेस कर लिया। इस वक्त हमारा लैपटॉप इस एड्रेस पर मौजूद है। मौलिया ने फाइल खोलकर इस पर एक जगह दस्तक दी। अनवर साहब आगे को झुके ऐनक कान पे जमाई और गौर से पढ़ा। ये तो किसी के घर का पता लग रहा है, मगर ये कौन? एक मिनट। उन्होंने चौंक कर आंखें घुमाई। रंग फक हुआ था। ये तो तंगू कामिल मोहम्मद का घर है। उन्होंने चौंक के सर उठाया तो मुंह आधा खुल चुका था और पेशानी पे पसीना फूटने लगा था। तंगू कामिल ने हमारा लैपटॉप चुराया। ओह खुदाया, मुझे उठा ले, मुझे उठा ले। सब्र करें सर। सबर? मैं बॉस को क्या मुंह दिखाऊंगा? वो चीखे थे। मेरी कार से उनका लैपटॉप चोरी होता है और चोरी करने वाला कौन है? हमारा सबसे बड़ा हरीफी अल्लाह। वो अब तक क्या कुछ कर चुका होगा हमारे डॉक्यूमेंट के साथ। उन्होंने पेशानी पर हाथ रखा और आंखें बंद कर ली। मौलिया ने जल्दी से पानी का गिलास भर कर इनके सामने किया। अनवर साहब ने झट गिलास उठाया और गटागट पी गए। फिर गहरी सांस लेकर खुद को नॉर्मल करने लगे। अभी तक तो मैंने सर को ये कह रखा है कि लैपटॉप ठीक करवा रहा हूँ। चंद घंटे से ज़्यादा मैं इनको नहीं टाल सकता। अब बताओ। वो खुद पे काबू पाते हुए फिक्रमंदी से पूछने लगे। वो कितनी जल्दी तंगू कामल के घर से लैपटॉप निकाल के ला सकता है? कौन? मेरा दादा जो कब्र में बैठा तुम्हें हाथ लिख रहा है, यू इडियट। उन्होंने ज़ोर से मिस पर हाथ मारा। पानी का गिलास तो कांपा ही। मोरिया खुद भी उछल ही पड़ा। मम्मा वो हालम का पूछ रहे हैं, मगर सर वो इन्वेस्टिगेटर है, इससे ज़्यादा वो कुछ नहीं कर सकेगा। और मगर अनवर साहब के तासुरात और लाल अंगारा आंखें देखकर वो गड़बड़ा के उठा। मैं कुछ करता हूँ, इसकी मिन्नत करता हूँ। अनवर साहब ने खामोशी से उंगली से उसे करीब बुलाया। वह डरते डरते उनकी तरफ झुका। अगर वो इतना ज़ोर से गजे के मौलिया पे इख्तियार पीछे हटा। मुझे आज रात तक लैपटॉप ना मिला तो तुम्हारी नौकरी की, जितना पैसा खर्च करना पड़े करो। मैं सारी रकम अदा करूँगा, लेकिन मुझे वो वापस चाहिए। राजर बॉस। उसने इस बात में ज़ोर ज़ोर से गर्दन हलाई। जल्दी जल्दी फाइल समेटी और बाहर को भागा। अपने ऑफिस में आकर उसने दरवाज़ा बंद किया और कुर्सी पर आकर नढाल सा गिरा। मगर वक्त मजीद ज़ाया किया नहीं जा सकता था। एक नज़र अपने बीवी बच्चों की तस्वीर को देखा जो मेज़ पर रखे फ्रेम्स में लगी थी, और फिर फ़ोन पर नंबर बनाने लगा। कॉलिंग हालिम। जल्द ही उसने फ़ोन उठा लिया। मैं सोच ही रहा था कि अभी तक मेरी सुबह खुशगवार क्यों गुजर रही है, कोई नहुसत क्यों नहीं गुजरी। इसमें फ़ोन करने का शुक्रिया मौलिया। अब बताओ क्या काम है? खुशगवार सी मर्दाना आवाज़ कानों से टकराई तो मौलिया की सुबह में सारे ज़माने की नहुसत भूल गई। चेहरे के जावी बिगड़े, मगर वह जब करके मुस्कुराया। तुम्हारा शुक्रिया अदा करने के लिए फ़ोन किया था। हो ही नहीं सकता। काम बताओ। वो आपकी रखाई से बोला था, मगर याद रखना अगले 4 दिन में मसरूफ़ हूँ, जो मैं रात के बाद कर सकूँगा। अब बताओ फिर से क्या खो दिया तुमने? वही लैपटॉप। वो बेचारगी से बोला। वो कैसे निकलवाऊँ? क्या मतलब? अभी तक नहीं निकलवाया? वो कमाल आदमी हो यार। 2 घंटे पहले रिपोर्ट दी थी तुम्हें। अब 4-5 सिक्योरिटी के बंदे लेकर जाते उनके घर में घुसते निकाल के। ये जाबो जा। हालिम हालिम खुदा के लिए समझो। मौली अपने बाल नौशरा चाहता था। हम कारपोरेट सेक्टर के लोग हैं, गुंडे बदमाश नहीं हैं। जितने अच्छे हमारे सेक्रेटरी ऑफिसर हैं, इससे कहीं अच्छे लोग तंगू कामिल के पास होंगे। वह तंगू कामिल है, एक अमीर और ताकतवर आदमी। ना होता तब भी हम ये नहीं कर सकते, क्योंकि लैपटॉप अनवर साहब की लापरवाही से खोया। हम बास को बताए बगैर उसको वापस हासिल करना चाहते हैं, कल सुबह से पहले। देखो, अगर तो तुम्हें ये गलतफहमी है कि मैं तंगू कमल के घर जाकर तुम्हारा लैपटॉप चुराऊंगा, तो मैं ये नहीं करने लगा। सॉरी। हालिम चोर नहीं है, सिर्फ इन्वेस्टिगेटर है। वो बेरुखी से बोला था। फिर मैं क्या करूँ? मेरी नौकरी चली जाएगी यार। मौलिया ने बेचारगी से फ़ोटो फ्रेम्स को देखा। ऑफिस ब्राइडल सेशन की रात थी। धूप में वो मज़ीद चमकने लगी थी। तेज़ धूप बेसाहिबान उसका दिल बैठने लगा। अच्छा, फिर किसी चोर को हायर करो, वो रात को चुरा लाएगा। हालिम ने गोया नाक से मक्खी उड़ा। मैं कारोबारी आदमी हूँ, कहाँ जानता होगा इन चोर डाकुओं को। तुम कुछ करो प्लीज़, मैं मुँह मांगी रकम अदा करूँगा। दूसरी तरफ खामोशी छा गई। पहले से दुगनी रकम दोगे? मौलिया झटके से सीधा चेहरा खिल उठा। हाँ बिल्कुल, मगर मैं 3 गुना लूँगा। मौलिया ने फ़ोन कान से हटाकर घूरा, फिर जब्त करते हुए दोबारा कान से लगाया। जो मांगोगे दूंगा। फिर एक काम करो। हालिम का लहजा अब की नरम पड़ा। जैसे उसे मौलिया पर तरस आ गया। मुझे 2-2.5 घंटे दो, मैं तंगू कामल के तमाम मुलाजमों की प्रोफाइल तुम्हें दे देता हूँ, उनकी सलाहियतें और उनकी कमज़ोरी। तुम जिस मुलाजम को बेहतर समझो, इनके पास जाकर इसको डरा धमका के या पैसे का लालच दे के इसको खरीद लो। घर का बेहती आसानी से लैपटॉप निकाल कर ला देगा। मौलिया का मुँह खुल गया। ये सब मैं करूँगा? मतलब क्या तुम खुद इन मुलाजमों से बात नहीं कर सकते? यू नो वट मौलिया, तुम इस काबिल ही नहीं हो कि तुम्हारी मदद की जाए। अब फ़ोन न करना। खट से फ़ोन बंद हो गया। मौलिया का सर घूमने लगा। उसने दीवाना वार दोबारा नंबर मिलाया। प्लीज़ प्लीज़ हालिम, फ़ोन उठा लो। वो आवाज़ बुलंद दुआ कर रहा था। अगर बास को मालूम हो गया गंध के साथ, वो भी पिस जाएगा, बल्कि वो तो सड़क पर आ जाएगा। मगर हालिम फ़ोन नहीं उठा रहा था। मेज़ पर रखे फोटोज फ्रेम अब धूप की हिदत से चमकने लगे थे, जैसे उसकी बीवी बच्चे साए से निकल कर नंगे सर सूरज तले आ खड़े हुए हों। उसका तो घर भी कंपनी का दीवा था। उसने गुस्से और बेबसी से पैगाम टाइप किया। हाल ही फ़ोन उठाओ, वरना मैं खुदकुशी कर लूँगा। ऑफिस के दरवाजे का लॉक खोल कर खुदकुशी करना, वरना लाश से बदबू आने लगे कि चंद दिन लग जाते हैं। अब बदबू आने में 3 दिन लग जाते हैं। मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूँ, मैं इसके मुलाजमों से खुद बात कर लूँगा, सिर्फ मुझे उनकी प्रोफाइलिंग कर दो।
اس نے جلدی جلدی پیغام لکھا، پہلے مجھ سے معذرت کرو۔ فوراً جواب آیا، کیسے؟ ایک کاغذ پہ لکھو، عالم کے ایل کا بہترین اسکام انویسٹیگیٹر اور آئندہ اس سے اختلاف نہیں کروں گا۔ تمہارے یہ لکھنے تک میں پروفائل تیار کر لوں گا۔ مولیا نے فوراً سے اسے نوٹ پیڈ پر قلم گھسیٹا۔ میں نے یہ لکھ بھی لیا ہے، اس کو 555 دفعہ لکھو۔ وہ گھرا کے بولا اور فون کٹ گیا۔ مولیا نے گہری سانس لی، آستین سے پیشانی پونچھی اور جلدی جلدی قلم کاغذ پہ گھسیٹنے لگا۔ پتہ نہیں اس شخص کو کون سی اناکھی تسکین ملتی ہے ایسے کاموں سے۔ وہ غصے سے بڑبڑا بھی رہا تھا۔ کمرے میں دھوپ پھیلتی جا رہی تھی، مگر اس نے اے سی کو تیز نہیں کیا۔ اسے خیال ہی نہیں آیا، بس سر جھکائے لکھتا گیا، جانے کتنی دفعہ لکھا گیا تھا کہ اس نے سر میز پر رکھ دیا اور خالی نظروں سے قلم اور پنسل سے بھرے مگ کو دیکھنے لگا۔ اس کا سر درد کر رہا تھا، جیسے دماغ پھٹنے کو ہو۔ انور صاحب کے ساتھ اس کی نوکری اور گھر دونوں جائیں گی۔ فون کی گھنٹی جنگاڑی تو مولیا اچھل پڑا۔ تیزی سے فون اٹھایا، حالم کی ای میل آئی تھی۔ اس کے جسم کا ہر عضو آنکھ بن گیا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ چند پرنٹڈ کاغذ اپنے سامنے پھیلائے بیٹھا تھا۔ کھلا لیپ ٹاپ ترچھا کر کے یوں ہی رکھا ہوا تھا کہ سورج کی کرنوں کا راستہ رک گیا اور فوٹو فریمز چھایا تلے چلے۔ ان کو جیسے سائبان مل گیا۔ تنکو کامل کا ڈرائیور۔ اس نے ایک کاغذ اٹھا کر چہرے کے سامنے کی اور آنکھیں چھوٹی کر کے تفصیل پڑھی۔ جو اتنے سال سے تنکو کا حمل کی ملازمت کر رہا ہو، بھلے وہ جوئے کا عادی بھی ہو، یہ وہ بک نہیں سکتا۔ اس نے کاغذ واپس ڈالا اور دوسرا پرنٹ آؤٹ دیکھا۔ بٹلر بند مٹھی ہونٹوں پر رکھ کر چلا میں تفصیلات پڑھی۔ بٹلر کا سارا کچا چٹھا کھول کر رکھ دیا گیا تھا، جیسے یہ تو بالکل بھی نہیں۔ اس کا کرمنل بیک گراؤنڈ اس کی کمزوری نہیں ہے، اس کی طاقت ہے۔ کیا سوچ کے حالم نے اس ہٹے کٹے آدمی کی پروفائلنگ بنا کر دی؟ یہ تو مجھے ہی پھونک مار کے اڑا دے گا۔ سرجری لے کے کاغذ رکھ دیا۔ پرسنل اسسٹنٹ کی باری تھی۔ اس کی شکل دیکھ کے مولیا کو رونا آ گیا۔ یہ تو مجھ سے عمر میں بھی بڑا ہے اور قابلیت میں کہیں آگے ہے۔ امریکہ کا پڑا ہوا محنتی اور قابل نوجوان ہے۔ اس کے سامنے میں بات بھی نہیں کر پاؤں گا۔ اس کاغذ کو تو اس نے چھوا بھی نہیں۔ پھر اگلے کو دیکھا تو نگاہ ٹھہری۔ دھیرے سے کاغذ اٹھا کے آنکھوں کے سامنے لایا۔ وہ ان تمام پروفائل میں پہلی نسوانی پروفائل تھی، تالیہ مراد۔ وہ نام پڑھتے ہوئے بڑبڑائے۔ صفحے کے کونے میں اس کی تصویر بنی تھی۔ تصویر آج کی لی ہوئی تھی، جسے کسی گھر کی چھت سے گلی میں چلتی لڑکی کی تصویر اتاری ہو۔ وہ لمبا سا مقامی طرز کا فراق پہنے ہوئے تھی۔ کونے پر ٹوکری ٹنگی تھی جس میں پھول تھے اور سر جھکائے کندھے کے پرس سے کچھ نکال رہی تھی۔ ماتھے پر سفید خوبصورت سا ہیٹ پہن رکھا تھا، جس سے سیاہ بال نکل کر کندھے پہ گرے تھے۔ جھکے سر اور ہیٹ کے باعث چہرہ واضح نہ تھا، مگر رنگت گوری نکھری ہوئی لگتی تھی۔ مولیا کی نظریں ٹائپ شدہ الفاظ پہ جا رکی جو حالم نے اس کی پروفائلنگ کرتے ہوئے لکھی تھی۔ تالیہ مراد، اس کا تعلق کشمیر سے ہے۔ 3 ماہ سے تنگو کامل کی ملازمہ ہے۔ زیادہ پڑھی لکھی نہیں ہے، مگر انگریزی اور ملئی زبان ٹھیک سے بول لیتی ہے۔ بہت بدعنی لڑکی ہے، قدرے بے وقوف اور جلد باز۔ آدھا دن تنگو کامل کی ملازمت کرتی ہے اور شام میں ایک ریسٹوران میں ویٹرس کے طور پہ کام کرتی ہے۔ کشمیر میں اس کا لمبا چوڑا خاندان ہے، جس کی کفالت یہی کرتی ہے۔ جو کماتی ہے وہیں بیچ دیتی ہے۔ خود عام کپڑوں اور جوتوں میں خود خوش باش گھوم رہی ہے۔ تالیہ کا سوپ بنانے، امکو کی طرح بہت بولنے اور ہر چھپکلی کا کاکروچ کو دیکھ کر چیخے مار مار کے رونے کے علاوہ کچھ نہیں آتا۔ وہ ایسی لڑکی میں سے جن کے پاس اچھی شکل اور دراز قد کے علاوہ کوئی خصوصیت اور صلاحیت نہیں ہوتی، نہ ذہانت نہ تعلیم۔ اس کے باوجود تنگو کامل ہو یا سوپ پارلر والے، سب تالیہ سے محبت کرتے ہیں۔ میں یہ دیکھ کر بہت حیران ہوا کہ ایک کم ذہن، کم عقل اور سادہ سی لڑکی پر سب اتنا اعتماد کیوں کرتے ہیں، مگر اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ وہ ایماندار، سچ بولنے والی اور خیال رکھنے والی لڑکی ہے۔ خوش اخلاق اور ہنسمکھ ہے۔ انہی خامیوں کی وجہ سے وہ زندگی میں کبھی ترقی نہیں کر سکی اور نہ کبھی کر سکی۔ وہ ایک بے رحمہ تجزیہ تھا۔ مولا کے پیشانے پر افسوس کی لکیریں بھی۔ حالم کتنا بے مروت اسفاق ہے، یہ شاید مادہ پرست۔ ابھی وہ کوئی اور تبصرہ کرتا، لیکن صفحے کا آخری پیراگراف پڑھ کے ٹھٹک گیا۔ تالیہ یہاں اللیگل ہے۔ وہ نوکری کی تلاش میں آنے والے غیر قانونی پاکستانیوں میں سے، اور یہی اس کی وہ کمزوری ہے جس کی بنا پر اس کو ڈرایا دھمکایا جا سکتا ہے۔ اور تبھی تنگو کامل نے اسے ملازمت دی۔ اللیگل لڑکی یعنی کم تنخواہ مراد۔ کنجوس تو وہ ہمیشہ سے تھا، غیر قانونی تارک وطن۔ مولیا نے چہرہ اٹھایا تو اس کی آنکھیں چمک رہی تھی۔ رنگت میں پھر سے سرخیاں کھل گئی تھی اور فوٹو فریمز چھاؤں میں محفوظ دکھائی دیتے تھے۔ مجھے اس لڑکی کو ڈھونڈنا ہے۔ کار کی چابی اٹھاتے ہوئے اس نے تمام کاغذ سمیٹ کے فائل میں رکھے۔ ایک نظر لڑکی کے پتے پر ڈالی اور فائل لیے اٹھا۔ مجھے ان چند گھنٹوں میں اس لڑکی کے ذریعے باس کا لیپ ٹاپ واپس حاصل کرنا۔ وہ ایک عزم سے باہر کو بھاگا۔ سوپ پارلر میں دوپہر اپنی ساری حدت کے ساتھ جلوہ کر نظر آتی تھی۔ یخنی کی خوشبو، اشتہا انگیز دھوئیں سارے میں پھیلے ہوئے تھے۔ کچن میں ایک ساتھ بہت سی چیزیں پک رہی تھیں۔ اندر جھانکو تو 2 ویٹر ٹرے پر برتن لگائے تھے۔ ایک ویٹرس ایک پلیٹر پر جھکی کھڑی اس میں رکھے ملغوبے کو سجا رہی تھی۔ ایک بوڑھا آدمی ایپرن اور ٹوپی پہنے کھڑا سوپ کے دیگچے میں چمچ ہلایا تھا۔ صرف وہ فارغ بیٹھی نظر آتی تھی۔ خالی کاؤنٹر پر چوکڑی کے انداز میں بیٹھی، اس نے ایپرن پہن رکھا تھا اور بال ٹوپی میں مگئی تھے۔ یہ واضح نہ تھا کہ وہ کتنے لمبے تھے۔ وہ چہرہ بیضوی اور سرخ سفید تھا، سیبوں جیسے گال جس پر مسکرانے سے ڈمپل پڑتا تھا، اور بڑی بڑی سبز آنکھیں۔ وہ ایشیائی نقوش والی پیاری سی لڑکی تھی اور اس وقت آنکھیں گھما کر سب کو دیکھتی مسکراتے ہوئے گنگنائی جا رہی تھی۔ دفتن دوسری ویٹرس نے سر اٹھا کر تحسر سے دیکھا۔ کتنا کام پڑا ہے، اگر تم تھوڑا سا کر لوگی تو وزن نہیں کم ہو جائے گا تمہارا؟
तालिया गाना रोककर हल्का सा हंसी, फिर आंखें सीधी वेटर्स पर जमाई बोली, मेरे गाने से सूप में जायका आता है। आप लोगों ने वो मूवी देखी है किंग फू पांडा? नहीं देखी ना, मैंने भी नहीं देखी, लेकिन सुना है कि इसमें मोटा सा पांडा था जो। तुमने अपनी तनख्वाह का क्या किया तालिया? बूढ़े शेफ ने एकदम उसकी तरफ घूमकर सख्ती से सवाल पूछा तो तालिया की जुबान रुकी, लेकिन मुस्कुराहट बढ़कर आई। जब मालूम है कि तनख्वाह पाकिस्तान भेजती हूँ तो पूछते क्यों हो? प्यारे और मोटे से बूढ़े वो कहकर खुद से ही हंसती तो बाकी सब भी हंस पड़े, सिवाय शेफ की जो हफ्की से उसे घूर रहा था। लुटा दिया ना हर दफ़ा की तरह अपने ख़ानदान पे सब कुछ, अपने लिए कुछ नहीं रखती। वो ज़िद हुए, अरे अरे मेरे कौन से इतने खर्चे होते हैं, और फिर इतने सारे पैसों का मैंने क्या करना है? उन्होंने खाओ नहीं एबिक। उसने बात करते करते कप गिर उठाया, वेटर के हाथ पर मारा जो टोकरी से गाजर पेपरवाही से उठा रहा था। हाथ पे लगी तो उसने बदमज़गी से ताली को देखा, जिसने नफ़ी में दाएं बाएं गर्दन हिलाई। ये मालिक की इमानत है, हम इसे नहीं काट सकते। बस बस तालिए, तुम अपनी सच्चाई और ईमानदारी को लेकर हमेशा वेट्रेस की वेट्रेस ही रहना। वो बरहमी से ट्रे उठाता बाहर निकल गया। तालिया फिर से हंसी और कंधे झुकाती, फिर गर्दन मोड़ी तो हेड शेल्फ इसी तरह नाराज़गी से उसे घूरे थे। तालिया ने मुस्कुराहट दबा ली, तुम्हारे खानदान ने क्या तुम्हें पैसे कमाने वाली मशीन समझ रखा है? तुम्हारा बाप और भाई खुद काम क्यों नहीं करते? चलो माँ बाप तो ठीक है, भाई बाप भी, और इनके बच्चों का खर्चा भी तुम क्यों उठाओ? क्या इनको एहसास नहीं होता कि तुम एक इंसान हो और दो दो नौकरियां करके गुजारा करती हो? गुस्से और बेबसी की हिद्दत से उनकी आंखों में पानी आ गया। ऐसी बात नहीं है, ताली उदास है, अबू बीमार रहते हैं, भाई की नौकरी से गुजारा नहीं होता, भाभी के बच्चे हैं वो काम नहीं कर सकती, और सब कोशिश तो करते हैं ना, फिर इनका क्या कसूर? अगर मैं ज़रा पढ़ लिख जाती तो कोई नौकरी कर लेती अच्छी सी, लेकिन है। और खुले दिल से मुस्कुराए, मेरे कौन से खर्चे हैं यहाँ? ना पढ़ाई वगैरह करनी होती है, ना बीमार पड़ती हूँ, ऊपर से हूँ बिल लेकर। खटाक से डोई बुरे शेफ ने उसके कंधे पर दे मारी, बुलबुला उठी, क्या है? न रूठेपन से चीखी थी, 1000 दफ़ा का इस बात का ऐलान ना किया करो, पुलिस ने पकड़ लिया ना तो बुरी तरह फंसोगी। हाँ तो आपके सामने ही कह रही हूँ ना, कौन सा किसी और को बता रही हूँ। वो कंधा से हिलाते हुए खफकी से उनको देख रही थी। अब इलीगल हो तो इसमें मेरा क्या कसूर है? ट्रैवल एजेंसी ने धोखा दिया था मुझे, तो यहाँ अकेले हुआ, मेरे तो पेपर्स भी उन्होंने रख लिए। खैर वो तो उन्होंने दूसरे नाम से बनवाए थे, गलती मेरी इतनी थी कि मैं इसी वक्त अकल से क्यों काम नहीं लिया उन, मगर मुझे नौकरी चाहिए थी ना। कंधा से लाते उसका हाथ ढीला पड़ गया, उदासी से पलके चिपकाई। अब अगर तनख्वाह भेज देती हूँ पाकिस्तान तो क्या बुरा करती हूँ? एक भाई ही है तो कमाने वाला, अब फौज की नौकरी में कहाँ गुजारा होता है 5 लोगों का? उसने सिर चटक के पानी की बोतल निकाली और बैठे बैठे मुंह से लगाई। मोहम्मद शरीफ ने पलट कर उसे देखा। नर्सिंग छोड़ दी उसने। तालिया ने पानी का घूंट बोतल ऊपर ले जाकर भरा, फिर बोतल लबों से हटाई और ढक्कन बंद करते हुए इनको देखकर बोली, कहाँ? फौज में मेल नर्स है ना वो। आपको तो मेरे घर वाले इतने बुरे लगते हैं कि इनकी अच्छी बातें भी भुला देते हैं। आप आखिर में नरूठेपन से बोली। शफ जानना में से तासुब से देखते रहे। तुम्हारे कोई ख्वाब नहीं है तालिया? सवाल पर तालिया जो गौतम बुद्धा के अंदाज में चौकड़ी मारे काउंटर पे बैठी थी, थोड़ी तो लेंगली रखी और ऊपर देखते सोचने लगी, मेरे ख्वाब? हाँ तालिया, तुम्हारा सबसे बड़ा ख्वाब क्या है? एपिक वेटर वापस आ गया तो गुफ्तगू में पुरजोश सा दाखिल हुआ। वेटर शेफ सब रोक कर उसे देखने लगे, जो उंगली से गाल पे दस्तक देती ऊपर देखती सोच रही थी, फिर उसकी आंखें चमकी। उसने इन सबको देखा और चुटकी बजाई, है ना? क्या सब काम रोके उसे ही देख रहे थे? तालिया ने दाल से निचला हों दबाई, बड़ी बड़ी सब्ज आंखें मुस्कुरा के जबकि, मेरा सबसे बड़ा ख्वाब यह है कि मैं एक सूप कार्ट धकेलते हुए शहर की मसरूफ़ तरीन सड़क पर सूप बेच सकूँ, मेरा अपना ज़ाती सूप कार्ट हो और लोग मेरी बेहतरीन रेसिपी वाले सूप की दीवानी हो। किचन में लम्हे भर को सन्नाटा छा गया। शेफ का चेहरा सबसे ज़्यादा उतरा था। वेटर्स तो जल भुन गए। एक सूप की डेडी, बस तालिया बस। एपिक ने पैर पटका। तालिया डर के ज़रा खफीफ हुई, कुछ गलत कहा मैंने? लड़की तुम जवान हो, शक्ल की भी अच्छी, खुद मुख्तार हो, तुम्हारे ख्वाब इतने में दूध हैं। सूप की डेडी, उफ तालिया उफ। वेट्रेस ने ट्रे उठाई और पैर पटकती बाहर निकल गई। अरे अरे, तुम्हें मालूम भी है कि एक कार्ड कितना महंगा मिलता है? बात तो सुनो, पीछे से पुकारने लगी। तालिया, कि तुम दूसरों की तरह ऊंचे ऊंचे ख्वाब नहीं देखती? शेफ ने देगचा ढका और उसके सामने आकर हौसला अफजा अंदाज से पूछने लगा, क्या तुम्हारा दिल नहीं चाहता कि तुम्हारा ऊंचा सा महल हो, जिसमें तुम मलका की तरह रहो, तुम्हारे पास दौलत का ढेर हो, शहजादों जैसा शोहर हो, कोई तुम्हें कोई काम ना करना पड़े, नौकर चाकर हो, तुम जिस शे को हाथ लगाओ वो सोना बन जाए? तालिया, मुराद, क्या तुम ऐसे ख्वाब नहीं देखती? तालिया ने इनकी आंखों में देखते हुए दाएं बाएं नफ़ी में गर्दन हिलाई। नहीं तो? बूढ़े शेफ की सारी खुश अखलाकी हवा होगी। माथे को छुआ, उसे गुस्से से कोसा, काम की तरफ पलट गया। ताली कंधे झुकाकर फिर से हंस दी। मैं तो एक काम सी लड़की हूँ, ना मेरी तालीम है ना कोई आला खानदान, मुझे ख्वाबों में दिलचस्पी है ना मर्दों में। बस तंगो कमल के घर से रेस्टोरेंट और रेस्टोरेंट से उनका घर, मेरी ज़िंदगी जब इन्हीं दोनों जगहों में कट जानी है तो क्या करना है? मैंने लंबे लंबे ख्वाब देखा, अपने लिए कमाती हूँ, खाती हूँ और घर वालों को खिलाती हूँ। मैं तो बहुत खुश हूँ ऐसे, मेरी ज़िंदगी में कोई मसा कोई परेशानी नहीं हो। बेफिक्री से हंसमुख से अंदाज में कहती। शब मजीद उसे कुछ सुख सुनाते कि एबिक वेटर तेजी से अंदर आया। तालिया, तुमसे कोई मिलने आया है? मुझसे? तालिया ने उंगली सीने पर रखकर आंखें हैरत से फैलाई। हाँ, सूट वगैरह पहन रखा है, पूछ रहा था तुम दंगू कमल की मुलाजमा हो ना? ओह,
तालिया की सब आंखें चमकी। मैं समझ गई। वो जल्दी से नीचे उतरे, जूते पैरों में घसीट रहे। वेटर्स ने नार से खोल के उसकी इस हरकत और खाली स्लैब को देखा। सफाई, तमीज़, अदाब सब खाक में मिल जाते थे इसकी वजह से। और बाहिल को लपकी, कैप सर से उतार दी। स्याह बाल जो कंधे तक आते थे इस वक्त पोनी में बांधे। वो हाथों से सामने के बाल दुरुस्त करती आगे चलती है। लबों पर मुस्कुराहट थी। कोने की मेज़ पर मोलिया बेचैन सा बैठा था। चीनी ने कुछ कहा। हामिद वो दरमियाने कद का नौजवान था और बार बार घड़ी देख रहा था, परेशान लगता था। दफ्तर नजर उठाई तो देखा सामने से एक वेटर्स चलती आ रही है। हालम की दी गई तस्वीर में उसकी शक्ल वाजिया न थी, मगर वह पहचान गया। अलबत्ता अपनी जगह से नहीं उठा। चेहरे को भी संजीदा बना लिया। वो सामने आई तो उसने करखती से कुर्सी की तरफ इशारा किया। बैठो, मुझे तुमसे बात करनी है। वो उसके सामने बैठी कोनिया मेज़ पर रखी थैली पर चेहरा गिराए दिलचस्पी से उसको देखा। बोलिए। मोलिया कदरे रौब से खंकारा, फिर उसकी आंखों में देखते हुए संजीदगी से कहे, तुम तंगू कामर की मुलाजमा होना, यानी कि मेरा अंदाज़ा दुरुस्त है। वो हल्का सांस दिया। आप तंगू अहमद कामिल, तंगू अहमद के बेटे के नाम की सालगिरह की तकरीम में थे शायद, और मेरा सूप पिया था आपने। और अब आप यकीनन चाहते होंगे कि मैं आपके लिए काम करूं, मगर मैं तो मलेशिया में इलीगल हो, है ना? वो सख्ती से बोला तो वो ठहर गई। मुस्कुराहट मुद्दमी से आंखों में हैरत उभरी। आपको कैसे? देखो, मैं लंबी बात नहीं करनी है, लेकिन अगर अभी मैं जाकर पुलिस को इत्तला कर दूँ कि तुम यहाँ इलीगल हो, तो ये सूप पार्लर का मालिक तो छोड़ो, तंगू कामल भी मुश्किल में फंस जाएगा। तालिया के होंठ खोल के यकटक उसे देखे गई, फिर आंखों में अफसोस हो रहा। आप ऐसा क्यों करेंगे? मेरे साथ ट्रैवल एजेंसी ने धोखा किया था, फिर मैंने अप्लाई कर रखा है कानूनी। तुम जानती हो कि मैं तुम्हें अभी के अभी जेल में डलवा सकता हूँ। वो आगे को झुका और उसको घूरते हुए घुराए। वो हल्का सा चौंकी। आप कौन है और क्या चाहते हैं? मोलिया ने गहरी सांस ली और फाइल खोली। पहले सफ़े पे तालिया की प्रोफाइल रखी थी। ताली ने सर झुका के देखा तो आंखें फैल गई। बेयकीनी से पलक उठाई। मेरे बारे में आपको इतना कुछ? अब कि वो ज़रा समझ बैठी, चौकन्नी सी कदरे पीछे भी हुई। कौन है आप? मोलिया ने अगला सफ़ा पलटा और एक तस्वीर निकाल के उसके सामने रखी। तुम्हारे घर वालों की तस्वीर है ना? कश्मीर में रहते हैं। जानती हो मैं इनके बारे में कैसे जानता हूँ? क्योंकि मेरे हाथ बहुत लंबे हैं। उसकी तरफ चुपके और उसकी आंखों में देखता चबा चबा के कह रहा था। ताली की रंगत ज़्यादा पड़ने लगी। मजीद पीछे फिर गर्दन घुमा के देखा। इर्द गिर्द लोग खाने पीने और बातों में मसरूफ थे। कोई इनकी तरफ मुतवज्जो न था। खौफज़दा लड़की ने फिर से मोलिया को देखा। क्या चाहते हो? तुम्हारे ऊपर कर्जा भी है, भाई की शादी के लिए लिया था ना, वो कैसे उतारोगी? कभी सोचा? आपको मुझसे क्या चाहिए? वो शदीद गहरा रमदा नजर थे। देखो तालिया, मोलिया ने आवाज़ धीमी की। ले नरम के लम्हे भर के लिए भी वो लड़की के चेहरे पर से नज़र नहीं हटा रहा था। अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारा कर्जा भी उतार सकता हूँ, मज़ीद रकम भी दे सकता हूँ। तुम्हारी फैमिली को भी कुछ नहीं होगा। बात नहीं मानोगी तो तुम्हारे माँ बाप को नुकसान पहुँच सकता है। तुम इलीगल होने और जेल चले जाने के बाद उनकी मदद भी नहीं कर पाओगे। अब बताओ, मेरी मदद करोगी? कैसी मदद? फुलझी रंगत कदरे बहार हुई। तुम्हारे मालिक तंगू कमल ने मेरा लैपटॉप चुराया और मुझे वो वापस चाहिए। ये उसकी तस्वीर है। उसने खुली फाइल से एक और कागज़ निकाल के सामने रखा तो नीचे रखे कागज़ का कोना बाहर को सिर रखाया। तालिया ने गर्दन टेढ़ी करके पढ़ा निचले कागज़ को, जिस पर एक ही फिक्रा किसी ने बार बार पेन से लिखा हुआ था। हालिम के एल का बेहतरीन स्कॉम इन्वेस्टिगेटर है और मैं आइंदा। मोलिया ने एकदम हड़बड़ा के कागज़ अंदर डाला। तालिया ने चौंक कर उसे देखा। आपने किसी हालिम नाम स्कॉम इन्वेस्टिगेटर को हायर किया मेरी छानबीन के लिए? आवाज़ में हल्का सा गुस्सा दर आया। मेरी बात ध्यान से सुनो। उससे दूसरा कागज़ सामने करके फाइल बंद कर दी। सवाल नज़रअंदाज किया। ये इस लैपटॉप की तस्वीर है और ये तंगू कामिल के घर में मौजूद है। मेरा लैपटॉप चुराया है उन्होंने। तुम मुझे वापस ला कर दोगी, और अगर तुमने ऐसा ना किया तो तुम जानती हो कि मैं तुम्हारे साथ क्या कर सकता हूँ। आप चाहते हैं मैं चोरी करूँ? वो जैसे सुदेख रही थी। हाँ, जो उन्होंने चोरी किया मुझसे उसको वापस चोरी करो। मैं तुम्हें एक हथी रकम दूंगा और नेशनैलिटी लेने में भी तुम्हारी मदद करूंगा। मैं अपने मालिक के घर चोरी करूं? अपने मालिक के घर? उसने उंगली सीने पर रखकर अफसोस से पूछा। मोलिया ने बेसब्री से झट सर हिलाया। हाँ। ताली ने तासुब भरी सांस खींची से झटका। मैं आप फिर आप ऐसा करें, पुलिस को बता दें जो भी बताना है, क्योंकि ताली ऐसी नहीं है। मुझे आपके पैसे नहीं चाहिए। मैं अपने मालिक को धोखा नहीं दूंगी। वो सादगी से कहकर खड़ी होगी। मोलिया भी साथ ही खड़ा हो गया। सब यही कहते हैं कि हमें पैसे नहीं चाहिए, इससे पहले कि इन्हें चांद सफ़र बढ़ा कर रकम दी जाए। ये मेरा नंबर रख लो। तुम्हारे पास 1 घंटा है। ज़हन बदले तो मुझे कॉल करना। लेकिन अगर पुलिस या तंगू कामर के पास जाने की कोशिश की तो याद रखना। उसने अपना मोबाइल लहरा के दिखाया। मैंने तुम्हारी गुफ्तगू रिकॉर्ड कर ली है, जिसमें तुमने इनलीगल होने का इतराफ़ किया है। अगर मुझे मेरा लैपटॉप ना मिला तो मैं इस गुफ्तगू को कैसे इस्तेमाल कर सकता हूँ? तुम्हारी सोच है। 1 घंटा। एक कागज़ की जेट उसकी तरफ बढ़ाई। जब वो नहीं हिली तो मोलिया ने उसे ज़बरदस्ती उसके एप्रन की जेब में डाल दी और आगे बढ़ गया। खौफकी से उसे जाते देखती रही, यहाँ तक कि वो बाहर निकल गया। फिर चंद मिनट बाद वो किचन से तेज़ तेज़ अपनी चीज़ें समेटती दिखाई दे रही थी। इर्द गिर्द खड़े शेफ़ और वेटर्स बार बार पूछ रहे थे, तालिया क्या हुआ, क्यों जा रही है? मगर वो बार बार आंसू रगड़ती सरनफी में हिलाई जा रही थी। हाथ तेज़ी से जा रहे थे। कार में बैठते हुए मोलिया ने दरवाज़ा ज़ोर से बंद किया और चलने में खिड़की से बाहर सड़क पर बहता रश देखता रहा। बेफिक्र से घूम रहे थे। खानों की खुशबू, बाजार का रश और मुस्तरिब सा सारे को बेध्यानी से देखता रहा। फिर फ़ोन निकाल के कान मलाई। बोलो। हालिम की खुरदरी खुश आवाज़ सुनाई दी। मैंने इन तमाम मुलाजमों से तालिया को चुना। तालिया मुराद को। गुड।
میں ذرا مصروف ہوں تو وہ اچھی لڑکی ہے، میں نے خواہ اسے اتنا ہراساں کیا، وہ سچی اور ایماندار ہے، وہ کبھی چوری نہیں کرے گی۔ اس نے انکار کر دیا۔ حالم وہ تھکا ہوا لگ رہا تھا۔ رقم بڑھا تو وہاں بے نیازی تھی۔ تم نے سنا نہیں میں نے کیا کہا؟ وہ ایک ایماندار اور سچی لڑکی، سادہ اور معصوم، یہ سب اندر سے ایک ہی ہوتی ہے۔ یہاں کوئی سچا یا ایماندار نہیں ہے مولیا، پیسے بڑھا دو فوراً مان جائے گی۔ حالم کو جیسے اکتاہٹ ہو رہی تھی، مولیا کے لبوں پر زخمی مسکراہٹ ابھری۔ یہ تمہارا تجربہ بول رہا ہے کیا کسی لڑکی نے دھوکہ دیا ہے؟ تمہیں یوں لگتا ہے؟ جواب میں چند لمحے خاموشی چھا گئی، گہری خاموشی، پھر حالم کو زوردار قہقہ گونجا۔ مولیا نے گڑبڑا کے فون کان سے ذرا دور کیا۔ ارے مولیا، تمہارا مینٹل کیلیبر میرے پاؤں سے بھی نیچے ہے، میرے بارے میں اندازے نہ لگاؤ، اپنا لیپ ٹاپ ڈھونڈو۔ پھر سے ہنسنے کی آواز آئی اور اس نے فون بند کر دیا۔ مولیا بدمزگی سے کچھ بڑبڑایا۔ تنگو کمل کا گھر 3 منزلہ تھا، خوبصورت اور پرتعیش۔ تالیہ نے دروازہ کھولا تو سنہری وال پیپر سے سجی لابی دکھائی دی جس سے سیڑھیاں اوپر جاتی۔ ایک طرف لاؤنج میں کھلتا دروازہ تھا اور سامنے ایک باوردی ملازم کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر حیرت سے قریب آیا۔ تالیہ، تمہاری ڈیوٹی آورز تو ابھی شروع بھی نہیں ہوئے، پھر سر گھر پر ہیں؟ مجھے ان سے ملنا ہے ابھی، وہ بے چینی سے بولتی آگے آئی تھی۔ ملے طرز کی سیدھی لمبی اسکرٹ اور بلاؤزر پہنے وہ ریسٹورانٹ سے مختلف لباس میں تھی۔ بال ہیئر بینڈ لگا کر کھو رکھے تھے جو سیاہ تھے اور کندھوں تک آتے تھے۔ سب آنکھوں میں پریشانی تھی۔ تالیہ، سر اسٹڈی میں ہے، تمہیں اگر تنخواہ وغیرہ چاہیے تو میم سے بات کرو، مگر وہ بھی کل صبح۔ پلیز مجھے ابھی سر سے ملنا ہے، صرف 5 منٹ کے لیے۔ وہ کہہ کر تیزی سے آگے بڑھی اور سیڑھیاں چڑھتی گئی۔ ملازم آوازیں دیتا رہ گیا اور یہ جا وہ جا اوپر بھاگ گئی۔ اوپر بھی اسی طرح کی لابی بنی تھی۔ سامنے کھلا سا لاؤنج تھا، ایک طرف اسٹڈی کا بند دروازہ۔ تالیہ نے جلدی سے دروازہ کھٹکھٹایا اور دھکیلا۔ اسٹڈی روم میں میز کے پیچھے کرسی پر ایک دھیڑ عمر چینی نقوش والے صاحب بیٹھے سامنے کھڑے نوجوان سے کچھ کہہ رہے تھے۔ آخر پر دونوں نے مڑ کے دیکھا۔ تالیہ نے خفت و پریشانی سے سر دروازے سے نکال کر ان کو دیکھا۔ سر میں آ جاؤں؟ وہ نوجوان جو تنگو کمل کا پرسنل سیکرٹری تھا منہ بنا کے منع کرنے والا تھا، مگر تنگو کمل نے تکلفاً مسکرا کر اسے اشارہ کیا۔ آ جاؤ تالیہ۔ سیکرٹری چپ ہو گیا۔ تالیہ جھجکتی نظریں چکائے اندر داخل ہوئی۔ ان کے عین سامنے آ کر اس نے نگاہیں اٹھائیں۔ سر مجھے بات کرنی تھی۔ وہ مسلسل انگلیاں مروڑ رہی تھی۔ ہاں بولو، مگر ذرا جلدی، انہوں نے کہنے کے ساتھ گھڑی دیکھی۔ سر، میرے ریسٹورانٹ ایک آدمی آیا آج، اس نے مجھے کہا کہ میں آپ کے گھر چوری کروں۔ وہ ایک ہی سانس میں تیز تیز بتاتے کہ تنگو کمل چونک کے آگے ہوئے۔ سیکرٹری کا بھی منہ کھول گیا۔ جب تک اس نے بات مکمل کی وہ دونوں ہر شے بھول چکے تھے۔ اس نے بتایا وہ کون تھا، کس کے لیے کام کرتا تھا، نام کیا تھا۔ تابڑ توڑ سوالات کی تیز بچھاڑ سے لڑکی قدرے ہراساں نظر آنے لگی۔ بظاہر ہمت کر کے گردن کڑائی۔ نام نہیں بتایا اس نے سر، لیکن اتنا ضرور کہا کہ اس کا لیپ ٹاپ آپ کی اسٹڈی میں ہے۔ لیکن مجھے معلوم ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا، آپ لوگ کسی کا لیپ ٹاپ چوری نہیں کر سکتے، ہے نا؟ تائیدی نظروں سے اس نے باری باری دونوں کو دیکھا۔ سیکرٹری نے فوراً مالک کو دیکھا۔ بالکل بھی نہیں، ہم کیوں چرائیں گے، بلکہ ہو سکتا ہے وہ تمہارے ہاتھوں میرا کمپیوٹر چوری کروانا چاہتا ہو۔ تنگو کمل تالیہ کو دیکھ کر پورے وثوق سے بولے تو اس نے تسلی بھری سانس خارج کی۔ نہیں سر، اس نے مجھے لیپ ٹاپ کی تصاویر بھی دکھائی تھی، وہ آپ کے جیسا نہیں تھا، سفید سا تھا۔ اس نے بولا یہی ہے وہ۔ تالیہ نے ایک طائرانہ نگاہ اطراف پر ڈالی۔ تم نے بہت اچھا کیا تالیہ جو مجھے آگاہ کر دیا، وہ توصیفی انداز میں اسے دیکھ کے بولے۔ وہ مسکرا دی۔ سیکرٹری تیزی سے بک شیلف کی طرف گیا اور باری باری دراز کھولنے لگا۔ کتابیں ادھر ادھر پلٹائی۔ ہو سکتا ہے کسی نے ہمارے اوپر لیپ ٹاپ پلانٹ کیا ہو، ہمیں اسے فوراً ڈھونڈنا ہوگا، تنگو کمل سوچتے ہوئے بولے تھے۔ سیکرٹری نے سر ہلا دیا۔ وہ تیز تیز چیزیں الٹا پلٹا رہا تھا۔ دفتری نے تالیہ کا خیال ہے تم پیسے لے سکتی تھی، مگر تم نے مجھے کیوں بتایا؟ اس نے پلکیں جھپکائیں۔ سر، اگر انسان میں وفاداری، سچائی اور ایمان ہی نہ ہو تو وہ کیسا انسان ہوا؟ باقی ساری خوبیاں اور ڈگریاں سب کے پاس ہوتی ہیں، مگر سچائی سیکھی نہیں جاتی، یہ تو انسان کی گھٹی میں ہوتی ہے۔ دراز کھولتے بند کرتے سیکرٹری نے پلٹ کر دریدہ نظروں سے اسے دیکھا اور اونچا سا بولا۔ سر، یہ اس کا فرض تھا، آپ کو رپورٹ کرتی۔ اگر محترمہ چوری کرتی تو ظاہر ہے ہمیں پتہ چل جاتا، اور اس آدمی کی بھی گارنٹی نہیں تھی کہ پیسے دے گا یا نہیں۔ آواز میں جلن تھی۔ تالیہ کا چہرہ بجھ گیا، البتہ تنگو کمل نے ناپسندیدہ نظر سیکرٹری پر ڈالی۔ اگر جھوٹ بولنا ڈسکریڈٹ ہے تو سچ بولنے کا کریڈٹ دینے کی بھی عادت ڈالنی چاہیے منگ۔ سر، وہ ایک دم بولی تو وہ جو اسے جھڑک رہے تھے تالیہ کی طرف متوجہ کیا نرمی سے پوچھا۔ مجھے یاد آیا، اس کے پاس ایک کاغذ پر کسی اسکیم انویسٹیگیٹر کا نام لکھا تھا۔ تالیہ نے آنکھیں بند کر کے یاد کہا۔ حالم، یہی نام تھا اس کا۔ اس نے اب کے جو سے تنگو کمل کو دیکھا۔ اس نے میری معلومات اسی انویسٹیگیٹر سے لی تھی۔ حالم؟ انہوں نے سوچتے ہوئے ہنکارا بھرا۔ سیکرٹری منگ ہاتھ جھاڑتے ہوئے واپس آیا۔ نہیں ملا سر، کچھ بھی نہیں ہے۔ یا تو اس حالم نے کیوں کہا کہ اس آدمی کو کس کا لیپ ٹاپ یہی ہے؟ اس نے بتایا ہوگا، یقیناً متفرق نظر آتے ہیں۔ میں نے حالم کا نام پہلی دفعہ سنا ہے، لیکن میں اس کی تحقیق ضرور کروں گا، منگ پورے عزم سے کہہ رہا تھا۔ ایک دم تنگو کامل نیچے کو جھک کر کچھ کرنے لگے۔ آواز سے یوں لگتا تھا جیسے اسٹڈی ٹیبل کے نیچے خانے میں رکھا کوئی سیف کھو رہے ہوں۔ پھر انہوں نے سیف سے چیزیں نکال کر اوپر رکھنی شروع کی، گن، کاغذات، جیولری کے بند ڈبے۔ سیکرٹری نے تالیہ کو فوراً روب سے کہا، تم ابھی جاؤ۔ وہ سر جھکائے مڑنے لگی تو تنگو کامل نے چند مزید چیزیں میز پر رکھتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ تم رکو تالیہ، وہ اپنا سیف خالی کر رہے تھے۔ وہ دونوں سیف تو نہیں دیکھ سکتے تھے، لیکن ان چیزوں کو دیکھ سکتے تھے جو وہ میز پر
ढेर का रहे थे, जेवरात के डब्बे, फाइल्स, चंद चेक्स बुक्स और एक शीशे का डब्बा जो घड़ी के बॉक्स के जैसा था और उसमें एक सुनहरी सिक्का चमक रहा था। फिर उन्होंने वो चीज़ें वापस डालनी शुरू की। सेफ बंद करने की आवाज़ें वो सीधे होने लगे। फिर जैसे कोई ख्याल आया, स्टडी टेबल का ऊपरी दराज खोला। अंदर सामने एक सफ़ेद लैपटॉप रखा था। तालिया का मुंह खुल गया। ये यहाँ वाकई हमने नहीं चोरी किया, यकीन रखो। उन्होंने गहरी सांस लेकर से तसल्ली कराई। लैपटॉप सेक्रेटरी की तरफ बढ़ाई। ये किसी ने हमें फंसाने के लिए यहाँ रखा है, देखो ऊपर इनकी कंपनी का लोगो भी बना है। मैं जानता हूँ ये किसका है। तंगू कमल और सेक्रेटरी ने मैंने खिस नज़रों का तबादला किया। सर, हमें पुलिस को कॉल करनी चाहिए, मैं मिसेस कामल से कहती हूँ। वो जज्बाती से होकर दरवाजे की तरफ लग गई। रुको रुको, क्या कर रही हो तालिया? वो अपनी जगह से उठ खड़े हुए तो वोल्जन से वापस मुड़ी। पुलिस को ना बुलाएं। नहीं, पहले हमें ये देखना होगा कि इसमें क्या है। लेकिन सर, जब ये चीज़ हमारी है ही नहीं तो हम क्यों देखें इसे? भाई, इस अलमारी को मालूम करने के लिए देखना तो होगा। उन्होंने जल्दी से उसकी तसल्ली करवाई। फिर सेक्रेटरी को इशारा किया तो वो लैपटॉप लेकर दूसरी कुर्सी खींचे बैठ गया। तालिया गुमगु कैफियत में खड़ी थी। तुम नीचे जाओ और मेरे लिए अच्छा सा सूप बना के लाओ, फिर मैं बताता हूँ कि हमने क्या करना है। तालिया ने बुझे चेहरे के साथ सर हिला दिया और बाहर निकल के। आधे घंटे बाद वो सूप की ट्रेली स्टडी में दाखिल हुई तो वो दोनों तैयार बैठे थे। लैपटॉप शॉपिंग बैग में डाल रखा था। तालिया ने अदब से सूप उनके सामने सजाया। तुमने कहा कि उसने तुम्हें अपना नंबर दिया था, है ना? जी सर, मेरे एप्रन में रखा है। तुम उसको कॉल करके सूप वाले बुलाओ और उसको ये दे दो। हमने चेक कर लिया है, ये उसी का होगा। किसी साजिश के तहत किसी ने इसे हम पर प्लान करने की कोशिश की है। प्लीज़ हमारी बात मानेगी नहीं, इसलिए चुपचाप इसे वापस कर दो। तालिया ने गैर आरामदा होकर इन दोनों को देखा। मगर सर, ये यहाँ आया कैसे और किस तरह? मैं किस तरह? वो तो समझेगा कि मैंने चोरी की है, तो समझ दे दो ना। और वो जो पैसे देगा वो रख लेना, तुम्हारे काम आएंगे। मैं पैसे नहीं रखूँगी, बदक रख लेना तालिया, वरना वो समझेगा कि तुम्हें हमने भेजा। उसको ये मालूम नहीं होना चाहिए कि हम इसमें इन्वॉल्व हैं, ठीक है? सेक्रेटरी अब खुशामदी अंदाज में समझाया था। तालिया की आंखों के किनारे पिघलने लगे। मैं उसको चोर लगूंगी सर, तालिया चोर नहीं है। हम जानते हैं ये बात तालिया, और हम तुम्हें इस काम की इजाज़त दे रहे हैं, इसलिए दिल से किसी भी गिल्ट को निकाल कर उसे वापस कर दो। ये तुम्हारे मालिक का हुक्म है, ठीक है? तालिया ने थैली की पुल से आंखें इस बात में लाया। और ये तुम्हारा इनाम है। उन्होंने नोटों की एक गड्डी उसकी तरफ बढ़ाई। जैसे सेक्रेटरी मंग ने नापसंदगी से देखा था। तालिया ने जैसे बेदिली से वो नोट उठाए थे। जब वो लैपटॉप लेकर बाहर निकले तो पीछे से तंगू कामल ने सेक्रेटरी को संजीदगी से मुखातिब करके कहा, इस बेवकूफ़ पर नज़र रखना, कहीं इसको सच न बता दे। वो तो ठीक है सर, लेकिन अगर आप मुझे कुछ वक्त देते तो मैं इस लैपटॉप को की लॉक भी करवा देता। ये हमारे हरीफ का लैपटॉप है, वो जो भी काम इस पर करता है हम इसको देख सकते हैं। और फाइल से कॉपी कर ली हमने, यही बहुत है। और हाँ, पता लगाओ ये यहाँ कैसे। इन दोनों की आवाज़ें मदम सरगोशी में तब्दील हो रही थी। मगर सारा नाम के तौर पर तालियों को इतनी हती रकम देना गलत नहीं होगा। वो ज़रा जज्बाती होकर बोला, ज़्यादा बकबक ना करो, जो चीज़ उसके तवज्जो से मिली हमें उसकी कीमत लाखों करोड़ों में है। उसे डपट रहे थे। तालिया सर झुकाई, लैपटॉप सीने से लगाई सीढ़ियाँ उतर रही थी, ऐसे कि वो उसे बार बार गालों पर आई नमी को रगड़ना पड़ रहा था। सूप पार्लर पर मामूल का रश था। मगरिब उतर चुकी थी और बाहर बरामदे में लगी कुर्सी पर बीबी मान बैठे खा पी रहे थे। सारे बाजार में रौनक मेला सा लगा था। ऐसे में सड़क किनारे एक मेज़ पर वो सर झुकाए बैठी हुई, गोद में शॉपिंग बैग से रखा लैपटॉप पड़ा था। दफ्तर दौड़ते कदमों की आवाज़ें। फिर सामने वाली कुर्सी खींच के कोई बैठा था। आलिया ने गुलाबी मतवारा आंखें उठाए। वो खुशी से थमथमाते चेहरे लिए हुए मोह लिया था। मुझे पता था तुम अच्छे लड़की मेरा काम करोगी। लैपटॉप लाई हो। उसकी आंखों में डर, खौफ और फतह के मिले जुले तासरात थे। तालिया ने इस बात में सर ऊपर नीचे हिलाया। ओके, मगर हाँ, पहले तुम्हारे पैसे। उसने जल्दी से जेब में एक फूला वाला लिफाफा निकाला। गिन लो। तालिया ने खामोश नजर उस पर डाली, फिर लिफाफा उठाकर गोद में रख लिया और लैपटॉप मेज़ पे। मोनिया ने बेकरारी से लैपटॉप उठाया और खोल के देखा। सुकून सा उसके चेहरे पर फैलने लगा। ये ठीक है, बिल्कुल ठीक, थैंक यू तालिया। वो खामोशी से उठ गई। दूर खड़ी कार में उस पर नज़र रखते सेक्रेटरी मंग ने भी तशवीश भरा एक मैसेज अपने बॉस को लिखा। बेफिक्र रही तालिया ने उसे कुछ नहीं बताया। सॉरी तालिया, मैंने तुम्हें इतना परेशान किया। परेशानी की तुम चटी तो मोलिया ने अफसोस से कहना चाहिए। मगर तालीम रान ने हाथ चला के उसे जाने का इशारा किया और खुद बैग में रकम डालते चेहरे पर नागवारी बेबसी और गुस्सा लिए सूप पार्लर की तरफ बढ़ गई। खैर, मोलिया ने लैपटॉप उठाते हुए पीछे से बुलंद सा कहा, मेरे दोस्त ने ठीक कहा था, रकम बढ़ा दो तो तुम सब एक सी होती हो। यहाँ कोई सच्चा और ईमानदार नहीं है। वो आगे बढ़ते बढ़ते रुकी और पलट कर चुपती हुई निगाहों से उसे देखा, लेकिन लब सख्ती से बांध रखे और फिर मुड़ गई। रात फैल रही थी। मोलिया का दिन बिलाहर कामयाबी ले आया था। सेक्रेटरी मंग ने कार आगे बढ़ा दी और मोलिया अपनी कार की तरफ चला गया। इन दोनों को और इनके बॉसेस को मतलूबा चीज़ मिल गई थी और वो सब मुतमईन थे। ऐसे में तालीम रात सूप पार्लर में आई, अपना इस्तीफ़ा लेकर काउंटर पर जमा करवाया और इसी खामोशी से वहाँ से निकल गई। इससे पहले कि कोई से रोक के वजह पूछ ले, बैग में 2 मुख्तलिफ नोटों की गलियाँ उठाए वो बस स्टॉप तक आ गई। तकरीबन आधे घंटे बाद बस उसको कैल के मुख्तलिफ मकामात, सड़कों और गलियों से गुजारती एक शाहाना तर्ज के इलाके में ले आई। वो स्टॉप से उतरी और बैग संभालती हुई छोटे छोटे कदम उठाती एक कॉलोनी में आगे बढ़ती गई। चंद मिनट की बात के बाद तो बिलाखर एक गेट के सामने रखी। गेट खुला था। तालिया ने अंदर कदम रखा। सामने रात की तारीकी में लैंप पोस्ट से जगमगाता लॉन दिखाई दे रहा था। खूबसूरत, नफीस, रशीदा सा लॉन और इसकी इख्तिताम पर ऊंचा सा खड़ा बंगला।
وہ بیگ کندھے پر ڈالے آگے چلتی آئی یہاں تک کہ برآمدے کی سیڑھیاں عبور کر کے اونچے داخلی دروازے تک جا رکی۔ پھر بیل بجائی اور بند مٹھی سے دھپ دھپ دستک دی۔ بھاری قدموں کی آواز ہوئی، پھر دروازہ کھلا۔ طالیہ نے نظر اٹھائی، سامنے بھاری بھرکم کم حبسے والی سیاہ رنگت کی عورت کھڑی تھی۔ عمر کافی زیادہ تھی، 50-55 کے لگ بھگ۔ بال موٹے موٹے گھنگریالی لٹوں کی صورت میں کندھوں تک آتے تھے اور اس نے کھلے سے کپڑے پہن رکھے تھے۔ چوکھٹ پر بازو میں اس نے کشمیری نگاہوں سے سامنے کھڑی ویٹرس کی یونیفارم والی لڑکی کو دیکھا اور استفہامیہ ابرو اٹھائی۔ طالیہ نے نظر جھکا دی اور رندی ہوئی آواز میں بولی، آج طالیہ نے اپنا سب کچھ کھو دیا، اپنا وقار، اپنا ایمان، اپنی سچائی، اپنی عزت۔ میں نے ہر شے کو بیچ ڈالا، میں نے۔ طالیہ مراد نے اپنے ضمیر کا سودا کر لیا۔ سیاہ موٹی عورت نے سر سے پیر تک اسے دیکھا اور بنا کوئی اصلی سنجیدگی سے بولی، کتنے میں؟ طالیہ کی پلکیں ہنوز جھکی تھیں، اس سوال پر چند لمحے وہ نہیں ہلی، پھر ایک دم پلکیں اٹھائی تو ان میں آنسو غائب تھے، لبوں پر مسکراہٹ تھی۔ 7 لاکھ میں، وہ چہکی اور دونوں ایک دم ہنس پڑے۔ اب سامنے کھڑی رہو گی یا مجھے میرے گھر میں داخل بھی ہونے دو گی؟ وہ ایک دم اس نے خفگی سے بولی تو فریبہ عورت مسکرا کے سامنے سے ہٹی اور ہاتھ پھیلا کے اشارہ کیا، ویلکم ہوم طالیہ، یا شاید مجھے کہنا چاہیے ویلکم ہوم حالم۔ طالیہ نے مسکرا کے بیگ اس کے بازو میں تقریباً پھینکا اور مانوسیت بھری شان سے اندر داخل ہوئی۔ اندر خوبصورت سا لاؤنج تھا جس کے آگے اوپن کچن تھا۔ وہ پھولوں اور پینٹنگز اور اونچے وال مروال سے سجا ایک اعلیٰ درجے کا گھر لگتا تھا۔ کیسا راز کام! بیبی گرل، سیاہ فام عورت بیگ اٹھانے کے پیچھے اور وہ لاؤنج کے وسط میں کھڑی ایڑیوں پر چاروں طرف گھومتی مسکرا مسکرا کے اپنا گھر دیکھتی۔ سوال پر مڑ کر اسے دیکھا اور کھلکھلا کے ہنس دی۔ پرفیکٹ! 3 دفعہ پیمنٹ موصول کی، ایک دفعہ اس بے وقوف مولیہ سے حالم بن کے، ایک دفعہ طالیہ بن کے اور ایک دفعہ پھر اپنے خلوص پر سے ایمانداری کے انعام کے طور پر۔ لیکن میں بتا رہی ہوں، آج کے بعد میں نے اس مولیہ کے ساتھ کام نہیں کرنا۔ وہ حتمی لہجے میں کہتی کچن کی طرف بڑھ گیا، آنکھوں میں جیسے کچھ یاد آنے پر غصہ تیرا۔ عورت نے کمر پر ہاتھ رکھ لیا اور آنکھوں میں حیرت لی اسے دیکھا۔ مولیہ تو اتنا اچھا کلائنٹ ہے، اس کو 3 دفعہ لوٹ چکے ہیں ہم۔ بیچارہ سب کی طرح تمہیں یعنی حالم کو اسکیم انویسٹیگیٹر سمجھتا ہے، حالانکہ ہم کے ایل کے سب سے بڑے اسکیم آرٹسٹ ہیں، اور اسی لیے ہم ایسا کلائنٹ افورڈ نہیں کر سکتے جو میرا نام کاغذ پر لکھ کے ہر جگہ گھومتا رہے۔ اف! اس نے جھرجھری لے کر فریج کھولا اور ایک سیب نکالا، پھر اس میں دانت کاٹتے ہوئے واپس مڑی۔ اب وہ سوپ پارلر والی سادہ لڑکی سے مختلف نظر آ رہی تھی۔ آنکھوں میں ایک شاہانہ سی چمک تھی، کندھے اعتماد سے سیدھے تھے، پیشانی پر خفا سے بال پڑے تھے۔ مذاق میں اس گدھے کو کہہ دیا تھا میں نے کاغذ پہ لکھے حالم کیل کا بہترین اسکام انویسٹیگیٹر، وہ تو سچ مچ لکھ کر کاغذ ہاتھ میں لیے گھوم رہا ہے، اس کو آج ہی کلائنٹ سے خارج کرو۔ اوہ اچھا، فربی عورت نے گہری سانس لی، وہ ابھی تک کمر پر ہاتھ رکھے کھڑی تھی۔ مجھے لگا اسے ہماری اصلیت معلوم ہو گئی ہوگی۔ کیسے ہو سکتی ہے یار؟ وہ ہتھیلیوں کے بل کاؤنٹر ٹاپ پر چڑھی اور پیر لٹکا کے بیٹھ گئی، پھر سیب میں دانت کاٹتے ہوئے بے نیازی سے مسکرا کے بولی، ہم ڈارک انٹرنیٹ سے آپریٹ کرتے ہیں، ہماری لوکیشن کوئی نہیں جانتا، اور پھر سب سمجھتے ہیں کہ حالم ایک آدمی ہے کیونکہ میں انکرپٹڈ فون سے کال کرتی ہوں، ہمیشہ مردانہ آواز میں۔ سب یہی جانتے ہیں کہ میں ایک اسکیم انویسٹیگیٹر ہوں، اور ہمارا ہر کلائنٹ آگے یہی بتاتا ہے کہ میں ساتھ میں مغرور اور بدتمیز بھی ہوں۔ وہ سیب کھاتے ہوئے ہنسی، مگر وہ یہ نہیں جانتے کہ نہ میں کوئی انویسٹیگیٹر ہوں، نہ کوئی مرد۔ میں اور تم، ہم تو چور ہیں، چور پہلے مسئلہ پیدا کرتے ہیں، پھر اسے حل کر کے پیسے لیتے ہیں۔ جیسے پہلے مولیہ کے پاس کا لیپ ٹاپ چرا کے تنگو کامل کے گھر رکھا، پھر تینوں جگہوں سے پیسے کمائے۔ ہاں، لیکن اس طرح مولیہ کسی مخالف کی نوکرانی کے سامنے حالم کا نام لے کر کاغذ رہتے ہرگز ہی۔ اس لیے مولیہ کلائنٹ لسٹ سے آؤٹ ہو گیا۔ فریبہ عورت نے افسوس بھری سانس کھینچی، ویسے تو میرا ذاتی خیال ہے کہ مولیہ جیسا ناکارہ آدمی کو ہر اس درخت سے معافی مانگنی چاہیے جس کے لیے دن رات آکسیجن پیدا کرتے، لیکن اس کو کلائنٹ لسٹ سے خارج کر کے مجھے افسوس ہوگا، ایک کلائنٹ کم ہو گیا۔ اوہو ڈونٹ وری، طالیہ نے ہاتھ جلا کے بے فکری کا، میں تنگو کامل کے سامنے حالم کا نام لے لیا، مستقبل میں ہم ان کے لیے ایسا مسئلہ کریٹ کریں گے کہ جس کو حل کرنے کے لیے لازماً حالم کے پاس آئیں گے۔ پتہ ہے بہترین اسکام کیا ہوتا ہے؟ جس میں مالدار لوگوں کو لگے کہ سب کچھ انہوں نے خود اپنی مرضی سے، کہ سارا آئیڈیا انہی کا تو تھا، جیسا اس طالیہ بیچاری کی تو مرضی ہی نہیں تھی، مگر دونوں طرف نے اسے مجبور کر دیا اتنے سارے پیسے کمانے پر۔ وہ یاد کر کر کے پھر سے ہنسی اور سیب کو دوسری سمت سے دانت سے کاٹنے لگی۔ کاؤنٹر پر آلتی پالتی کیے بیٹھی بے فکر اور خوش پاش نظر آتی تھی۔ سوپ پارلر چھوڑ آئی ہو نا؟ موٹی عورت نے بیگ اٹھا کے میز پر رکھا اور پھر سنجیدگی سے پوچھا۔ ہاں، وہاں کچھ چرایا جو نہیں تھا۔ اب تو اداکاری کر کر کے تنگ آ گئی تھے، آج تو اپنی فرضی بھائی کو فوجی بنا دیا میں نے۔ حالانکہ جو کہانی میں نے طالیہ کی لکھی ہوئی تھی اس میں وہ نرس تھا، لیکن پتہ ہے کیا؟ وہ چھت کو دیکھتے ہوئے اداسی سے مسکرائی، اس کردار کا نام ان 3 ماہ کے لیے میں نے طالیہ مراد ہی رکھ لیا تھا، اپنا اصل نام۔ اچھا لگتا تھا اپنے نام کے ساتھ ایمانداری، سچی، کیل کا بات سننا، مگر ان بیچاروں کو کیا معلوم کہ میں ایک کرمنل، جھوٹی، چور اور دھوکے باز ہوں۔ اس نے نگاہیں نیچی کی اور اپنی دوست کی موٹی سی آنکھوں میں دیکھا، اس نے خفگی سے بوے پیچی، تم ناخوش ہو اس حال میں؟ کیا طالیہ؟ ہرگز نہیں۔ وہ بے فکری سے ہنسی اور شانے اچکائے، ابھی تو ہم نے بہت سی چوریاں اور اسکام ایک ساتھ کرنے ہیں، ابھی تو ہمیں بہت بہت امیر ہونا ہے، میں نے کسی جزیرے پر ایک محل خریدنا ہے، یہاں
میں ساری عمر ایسے رہوں۔ ہماری ہر جاب ہمیں منزل سے قریب کرتی ہے، ہمارے خوابوں کی منزل سے۔ اور آج کی رات سیلیبریشن کی رات ہے۔ تم کھانا پکاؤ، میں فریش ہو کے آتی ہوں۔ سیب کا درمیانی سے بچا کر اس نے ٹوکری میں چھالا اور کاؤنٹر سے نیچے زمین پر اتری۔ پھر خیال آنے پہ پوچھا، سی فوڈ کیوں نہیں بنا لیتی تم آج؟ آخر اتنے دن تم نے میرے گھر کا خیال رکھا ہے، آج کیلوریز کی پرواہ کیے بغیر میں خوب کھانا چاہتی ہوں۔ وہ واقعتاً خوش لگتی تھی۔ او تالیہ موٹی اور نفس اسے دیکھا اور دھپ سے صوفے پہ گر گئی۔ کیا تم نے کبھی ان جانوروں، ان مچھلیوں اور ان جھینگوں کی تکلیف احساس کی ہے جن کو تم جیسے انسان ان کے خاندان سے چھین کر انہیں ذبح کر کے اپنے فریج میں چھپا لیتے ہو؟ کیا تم نے کبھی ان کی لاشوں کی کرب بھری پکار سنی ہے جو چاہتے ہیں کہ ان کو جلد از جلد فنا کیا جائے؟ نہیں، لیکن تم شاید پچھلے اتنے دن میرے گھر میں یہی کرتی رہی ہو، ہے نا؟ تالی کی مسکراہٹ غائب ہوئی، چہرے پہ غصہ رہے جانانہ انداز میں آگے بڑھی اور فریزر کا دروازہ کھولا۔ صاف ستھرا، تقریباً خالی فریزر۔ اور غصے اور درد سے چلاتی ہوئی واپس بڑھی۔ تم میرا سارا راشن کھا گئی؟ موٹی اور چہرے پر سادگی سجائے ٹانگوں کی کینچی بنائے صوفے پہ بیٹھے اسے دیکھتے ہوئے بولی، گو کہ تمہاری ناشکری میری طبیعت پر گراں گزری ہے، لیکن میں تمہیں اس کے لیے معاف کر دوں گی۔ میں اس مرغی کی طرح ہوں جو ہمیشہ تمہارا خیال رکھے گی اور تمہیں تمام جانوروں کی بددعاؤں سے بچانے کے لیے اپنے پروں میں چھپا کے رکھے گی۔ تالی نے سر سے پیر تک اسے دیکھا۔ اتنی کالی برائل مرغی پہلی دفعہ دیکھی ہے میں نے۔ ہوں ہاں۔ وہ پیر پٹکتی سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی۔ ناشکری لڑکی، وہ اس کے پیچھے تعصب بھری سانس کھینچ کے رہ گئی۔ حیران چاند ساتھ مزید آگے سر کی تاریکی بڑی داغدار چاند تھا۔ آگے سے سارے بادل چھٹ گئے اور وہ عالم کے گھر کی کھڑکیوں سے صاف نظر آنے لگا، سارے اپنے سارے عیوب کا لک اور چمک کے ساتھ۔ عیار بازیاں، لانگنوں میں اب اشتہا انگیز خوشبو پھیلی تھی۔ اوپن کچن جو سلور اور سیاہ رنگ میں آراستہ کیا گیا تھا، اس وقت کسی ریسٹورانٹ کی طرح سجا نظر آتا تھا۔ بدہم زرد بتیاں جلی تھیں، میز پر موم بتیاں روشن تھیں اور فریبہ عورت اپنے کھلے جھولے نما لباس کو سنبھالتی کچن کے وسط میں رکھی مستطیل میز پر برتن لگائے تھے جس پر مختلف رنگوں اور شکلوں کے پکوان چن دیے گئے تھے جن کا نام لیا نہ تھا، مگر تالیہ اس کو داتن کہتی تھی۔ مالے اپنی دادی کو تعظیماً داتن کہہ کر مخاطب کرتے ہیں۔ دفتن سیڑھیوں پر آہٹ ہوئی تو اس نے چمچ کانٹے سے جاتے گردن اٹھا کر دیکھا۔ تالیہ سیڑھیوں اترتی چلی آئی تھی، کندھوں تک آتے سیاہ بال سیدھے گیلے تھے اور چہرہ دھلا دھلایا نکھرا ہوا تھا۔ آنکھوں کے سبز لینز اتار کے پھینک دیے تھے تبھی وہ سیاہ نظر آ رہی تھی۔ وہ شب خوابی کے لباس کے طور پر پہنے جانے والے رف ٹی شرٹ اور ٹراؤزر میں ملبوس تھی۔ پھر ریلنگ پر ہاتھ رکھ کے گردن اٹھائے، کندھے سیدھے رکھے، نیچے اترنے کا انداز شاہانہ تھا۔ سیڑھیوں کے اختتام پر تالیہ مراد رکی، آنکھیں بند کی، چھوٹی سی ناک سے سانس اندر کھینچی، پھر آنکھیں کھول کے مسکرا دی۔ میرا فیورٹ سی فوڈ اور سوشی، ہے نا؟ ہاں، یہ سب میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے۔ داتن نے کسی شیف کی طرح سینے پر ہاتھ رکھی گردن جھکا کے کہا۔ تالیہ رکھی آنکھوں میں ستائش ابھری، واقعی؟ ظاہر ہے نہیں تمہارے پسندیدہ ریسٹورانٹ سے آرڈر کیا۔ داتن نے پومے چھکا کے شانے بے نیازی سے کہا اور کرسی پر بیٹھ گئی۔ تالیہ ہنسی، تم بھی نا؟ سر جھٹکتے ہوئے اس نے دوسری کرسی کھینچی۔ اب وہ دونوں مدھم روشنیوں میں موم بتیوں سے سجی میز پر آمنے سامنے بیٹھی تھی۔ اب تنگو کامل کے اسکیم سے ایگزسٹ ہونے کا وقت آ گیا ہے تالیہ، آخری اسٹیپ کب کرنا ہے؟ داتن نے کھانا نکالتے ہوئے فکرمندی سے پوچھا۔ ہر ایسے اس کام کا سب سے اچھا اصول یاد ہے داتن؟ ہر اسٹیپ ایسا ہونا چاہیے کہ سامنے والے کو اپنا آئیڈیا معلوم ہو۔ وہ چاول پلیٹ میں نکالتے ہوئے سمجھداری سے کہہ رہی تھی۔ گیلے بال چہروں کے دونوں طرف پر گر رہے تھے اور پانی کے چند قطرے گالوں پر پڑے تھے، نظریں کھانے پر جھکی تھیں۔ اسٹیپ 1، مجھے لیپ ٹاپ کو تلاش کروانے کے بہانے تنگو کامل سے اپنی موجودگی میں لا کر کھلوانا تھا تاکہ میں اس کا کمبینیشن دیکھ سکوں۔ یو نو، وہ یو ایل کلاس 360 کا سیف ہے اور اس کو کھولنے میں بہت وقت لگنا تھا، لیکن خوش قسمتی تھی اس نے میرے سامنے لا کر کھولا اور میں نے اس کا کمبینیشن معلوم کر لیا۔ اور اس نے تمہیں کوڈ دیکھنے دیا؟ سوال پر تالیہ نے چمکتی نگاہیں اٹھائی، مسکرائی۔ میں نہیں، میں اس کے سامنے کھڑی تھی، وہاں سے لا کر نظر نہیں آتا تھا، لیکن اس کے پیچھے بک ریک کے گلاس ڈور میں عکس دکھائی دے رہا تھا۔ وہ کہہ کر خود ہی ہنسی، پھر یاد آیا، مسز کامل کی تمام جیولری کی میں نے تصاویر تمہیں دی تھی، تم نے ان کی نقل تیار کر لی، کیسے نہ کرتی؟ ایک تصویر 1000 الفاظ پر بھاری ہوتی ہے اور وہ زیورات تصویر میں ہی مجھ سے درخواست کرتے تھے کہ میں ان کو اپنی ملکیت میں لے لوں۔ داتن چاولوں کا چمچ بھر بھر کے کھاتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اچھا، میں بتانا بھول گئی، اس میں جو پیارا تاج تھا نا، اس کو ہم نے نہیں چرانا۔ وہ مسز کامل کی والدہ کی نشانی ہے اور اس کو کھو جانے پر ان کا دل دکھے گا۔ مگر تالیہ، وہ اچھا خاصا مہنگا ہوگا یار۔ آنر امنگ تھیوز داتن، اس نے اسٹک کی مدد سے مچھلی کا ٹکڑا اٹھاتے ہوئے یاد دہانی کی۔ داتن افسوس سے کندھے جھکا دیے۔ اگلا اسٹیپ؟ وہ واپس پلان تک۔ اتوار کی رات تنگو کامل کے گھر کو خاص مہمان آ رہے ہیں۔ میں تقریب سے پہلے سیکیورٹی کیمراز ڈسیبل کر دوں گی اور موقع کا فائدہ اٹھا کے تمام نقلی جیولری کو ان کے سیف میں ڈال دوں گی اور رسد نکال لوں گی۔ پھر اسی وقت کسی مہمان کے ساتھ بدتمیزی کروں گی یا کوئی غیر ملکانہ حرکت جس سے اوپر مجھے نوکری سے جواب دے دیا جائے گا۔ یوں ایسا لگے گا کہ انہوں نے اپنی مرضی سے مجھے نکالا ہے اور چند ماہ تو لگیں گے ان کو اندازہ کرنے میں کہ وہ جیولری جو وہ پہن رہے ہیں وہ نکلی ہے۔ تب تک میرا نام و نشان بھی وہ لوگ بھلا چکے ہوں گے۔ میری فارگریز اتنی جلدی نہیں پکڑی جاتی تالیہ، یاد ہے وہ انڈونیشین ایکسپورٹر جس کی گھڑی چرائی تھی ہم نے؟
اس کے پورے سال جات بعد تالے میں درخواست دی تھی، وہ بھی سنار کے خلاف کہ اس نے مجھے گھڑی ہی نکلی بنا کے دی، اور وہ دونوں ہنس پڑی۔ داتن کی مسکراہٹ مدھم ہوئی اور اس نے میسر سے دیکھا جو ہنستے ہوئے کھانے پر پھر سے چہرہ جھکا گئی۔ تم خود سے محبت کرتی ہو تالیہ؟ تالیہ نے روشن آنکھیں اٹھائے، مسکرا کر داتن کو دیکھا۔ سب سے زیادہ؟ پھر تم اپنی عزت نہیں کرتی؟ تالیہ کی مسکان مدھم ہوئی آنکھوں میں سائے سے لہرائے۔ میں ایکس کیم آرٹسٹ ہوں، ڈاٹس کام آرٹسٹ۔ یہ ساری دولت میں نے لوگوں کو دھوکہ دے کر ان کو لوٹ کے کمائی ہے۔ میں اپنے آپ کو جانتی ہوں۔ تم کبھی کسی کو ہرٹ نہیں کرتی، تم لوگوں کا دل نہیں دکھاتی، کسی کو جسمانی اذیت نہیں پہنچائی۔ ہم صرف میوزیم اور امیر و کبیر دولت مندوں کو لوٹتے ہیں، پھر ہم وہ ساری دولت غریبوں کو دے دیتے ہیں۔ کون سے غریب؟ تالیہ حیران۔ لو، ہم دونوں سے زیادہ کوئی غریب ہوگا؟ سارے شہر میں ہم خود پر خرچ کریں گے تو مطلب یہی ہوا نا کہ غریبوں پر خرچ کی دولت۔ تالیہ زور سے آتی۔ تم داتن کبھی نہیں بدلو گے، مگر میں تمہاری طرح اپنے کام کو جسٹیفائی نہیں کرتی، لیکن مجھے یہ کام بہت پسند ہے اور میں اس زندگی میں بہت خوش ہوں۔ کہہ کے اس نے گلاس اٹھایا تو داتن نے مسکرا کے اپنا گلاس اس سے ٹکرایا۔ گڈ گرل۔ پھر اس کا شفاف چہرہ دیکھتے ہوئے وہ گویا ہوئی۔ 7 سال گزر کے تالیہ، 7 سال پہلے ہم پہلی دفعہ ملے تھے، یاد ہے؟ وہ اسی اداسی سے مسکرائی۔ ہاں، اس سے پہلے میں کتنی مختلف زندگی گزاری تھی، لاہور میں اپنے پیرنٹس، اپنے فوسٹر پیرنٹ کے ساتھ۔ وہ موم بتیوں کو دیکھ کر آہستہ سے بولی۔ میز پر چنے کھانوں سے اڑتی بھاپ اور موم بتیوں کے شعلوں میں بہت سی یادیں گڑمڑ ہونے لگی۔ تمہیں اپنے اصلی ماں باپ یاد نہیں؟ نہیں، میری پہلی میموری 11 سال کی، آج سے 17 سال پہلے، جب میں 11 سال کی تھی، میں کسی راہداری میں چل رہی تھی۔ اس نے آنکھیں بند کی۔ چرچ کے ڈیسک میں ان کے درمیان میں سے گزر رہی تھی۔ میرا منہ میلا تھا، لباس پھٹا پرانا تھا۔ سینٹ پال چرچ، ملاکا، یہ شہر کوالالمپور سے ذرا فاصلے پر واقع ہے۔ اس نے آنکھیں کھولی۔ وہیں پر میں پہلی دفعہ اسٹیٹ اتھارٹیز کو ملی تھی۔ انہوں نے مجھے یتیم خانے میں ڈال دیا اور وہاں سے ایک کشمیری جوڑا مجھے اڈاپٹ کر کے لے گیا۔ سب کہتے ہیں کہ میرے بارے میں کبھی کچھ پتہ نہیں چل سکا، کون ہوں، کہاں سے آئی ہوں، کوئی ریکارڈ نہیں، کوئی نام نہیں۔ تمہارا نام کس نے رکھا تھا؟ یتیم خانے کی منتظم کہتی ہے کہ میں نے ان کو اپنا نام تالیہ بتایا تھا، تالیہ بنت مراد۔ میرا لباس دیہاتی تھا اور گدلا میرا، بس یہ ایک نشان میری گردن پہ۔ اس نے انگلی سے گدی، گردن کے پیچھے حصے سے نیچے چھوا، گول سا نشان، جیسے کسی نے داغ سے داغا ہو، جیسے کوئی ٹیٹو ہو، کوئی مہر ہو۔ شاید کوئی حادثہ ہوا تھا میرے ساتھ جو میں عرشہ بھول چکی ہوں۔ وہ عام سے انداز میں بتائی تھی۔ تمہیں کوئی لینے بھی نہیں آیا؟ اس نے چاول کھاتے ہوئے گردن دائیں بائیں ہلائی۔ اس علاقے میں دور دور تک کسی کا بچہ نہیں کھویا تھا، کسی نے مجھے کلیم ہی نہیں کیا۔ لیکن تمہارے فوسٹر پیرنٹ تو بہت برے نکلے۔ داتن ناپسندیدگی سے بولی۔ تالیہ کے لبوں پر اداس مسکراہٹ بکھر گئی۔ ہاں، انہوں نے مجھے اڈاپٹ تو کر لیا کیونکہ یہاں جاب تھی ان کی اور ان کو ایک نوکرانی چاہیے تھی، لیکن یہاں پھر بھی وہ بیٹھے تھے۔ پاکستان جا کے انہوں نے مجھے واقعتاً ملازمہ بنا دیا۔ پھر اگر بچپن میں مجھے پیسوں اور کھانے کے لیے چھوٹی چھوٹی چوریاں اور بڑے بڑے جھوٹ نہ بولنے پڑتے تو میں شاید ایسی کبھی نہ ہوتی۔ چلو، کم از کم یہاں آ کر ان کی نوکری سے تو جان چھوٹی تمہاری، وہ بھی اس لیے کہ میں ان کی بیٹیوں کے رشتے کی راہ میں رکاوٹ بن رہی تھی، اس لیے انہوں نے میرج بیورو سے جو پہلا رشتہ ملا مجھے نپٹا دیا۔ مگر میں بھی خوش تھی داتن، کیونکہ رشتہ ملیشیا کا تھا۔ یوں نو جان چھوٹ جاتی اس فیملی سے۔ خوش شکل لڑکا تھا، اتنا امیر، اسکائپ پہ نکاح ہوا تھا۔ میں کتنی بے وقوف تھی نا۔ وہ پھر ہنسی۔ مجھے لگتا تھا یہاں کہ میں خوش ہو جاؤں گی کیونکہ یہ میرا ملک ہے، ٹھیک ہے؟ مجھے اپنے آپ لاہوری لگتا رہا ہے ہمیشہ، مگر میری اصل تو قوم مالی تھی نا، اور انہیں خوابوں کے ساتھ میں یہاں آئی تھی۔ لیکن ایئرپورٹ پہ اس کی آنکھوں میں تکلیف سی لہرائی۔ کانٹا پلیٹ میں گرا دیا۔ داتا خاموشی اور اداسی سے بہت دفعہ کی سنی کہانی سننے لگی۔ ایئرپورٹ پہ اترتے ہوئے پہلی دفعہ میں نے پہلا ویژن دیکھا تھا، جاگتی آنکھوں سے پہلا خواب، جیسے ایک دم آنکھوں کے سامنے منظر بدل جائے اور ایک منظر سا چلنے لگے۔ مجھے وہ وقت کبھی نہیں بھولتا۔ میں نے دیکھا کہ میں ایک بھاری تھیلا کندھے پر اٹھائے کانٹوں پر چلتی جا رہی ہوں، جس میں سے سونے کی چرفیاں چلک رہی ہیں۔ بس لمحے بھر کا مزہ تھا اور غائب۔ وہ مجھے ریسیو کرنے آنے والا تھا، میرا کاغذی شوہر، اور میں ایئرپورٹ کے وسط میں ہکا پکا کھڑی تھی۔ اور تم داتن، تم تو ایئرپورٹ پر ملازمہ تھی، ایسی اور موٹی رکالی سی تھی مگر دکھی سی۔ میں گرنے لگی، تم نے مجھے سہارا دی، مجھے باتھ روم تک لے گئی، پانی پلایا، یاد ہے؟ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ میں نے تمہیں وہیں روک لیا اور اپنا بیگ دیکھا۔ وہ بری میں آیا تھا اور اسکائپ سے میاں صاحب کا حکم جاری ہوا تھا کہ یہی بیگ ضرور ساتھ لاؤ، بس ایک بیگ۔ میں نے وہیں اسے کھولا تمہارے سامنے، اور یاد ہے اس میں کیا تھا؟ وہ زخمی سے مسکرائی۔ نوٹوں کے بنڈل۔ میں کتنی بے وقوف تھی، منی لانڈری کی کوریئر کر کے طور پر استعمال ہو رہی تھی اور مجھے معلوم بھی نہ ہوا کب میرا بیگ لاہور ایئرپورٹ پر تبدیل ہوا۔ کوئی ہوش ہی نہیں تھا مجھے۔ اگر تم مجھے اس وقت میری مدد نہ کرتی اور اس بیگ کے سیر ایئرپورٹ سے نکلنے میں میری مدد نہ کرتی تو میں پتہ نہیں کہاں ہوتی۔ میرا کیا کام تالیہ؟ میں تو خود اولاد کے ہاتھوں اولڈ ہوم کی طرف دھکیلی جانے والی عورت تھی، بڑی دکھی رہتی تھی میں ان دنوں۔ ہائے، اس سے اپنے دکھ یاد آ گئے۔ لیکن تمہاری آنکھیں تھیں جن پر میں نے بھروسہ کیا، ان کی چمک مجھے سچی لگی اور مجھے محسوس ہوا کہ تم بے قصور ہو۔ ویسے کتنی زیادہ رقم تھی نا اس بیگ میں، یاد ہے تالیہ؟ کاش رکھ لیتے۔ کیسے رکھ لیتے موٹی خاتون؟ وہ غصے سی رقم کو ہربا بنا کر تو ہم نے میرے اس شوہر کو ڈھونڈا اور اس سے طلاق کے پیپرز
لیے تھے، مگر خیر اس نے آخری نوالہ لیتے ہوئے گہری سانس لی۔ اس فراڈ آدمی نے مجھے ایک سبق تو سکھا دیا کہ پیسے کمانے کے لیے کسی کو دھوکہ کیسے دیا جاتا ہے، اور دیکھو آج چھوٹی بڑی چوریاں کر کے ہم کہاں سے کہاں پہنچ گئے۔ انٹرنیٹ اسکام سے شروع کیا گیا سفر آج ہمیں کتنا بڑا اسکام آرٹسٹ بنا چکا ہے۔ اسکام آرٹسٹ بنیادی طور پر وہ لوگ ہوتے ہیں جو لوگوں کے لالچ کو ان کے خلاف استعمال کر کے ان سے مال لوٹ کر فرار ہو جاتے ہیں، اور عموماً ایسے کاموں کے کرنے کا لالچ دیتے ہیں جو قانونی نہیں ہوتے۔ یعنی دھوکہ کھانے کے بعد لوٹا گیا شخص پولیس کے پاس نہیں جا سکتا، جیسے کسی بندے کو قتل کرنے کے لیے پیسے ایڈوانس میں لوٹانا اور پھر غائب ہو جانا۔ تمہیں ملیشیا آنے سے پہلے کبھی اس طرح ویژن یا سچے خواب نہیں نظر آتے تھے طالیہ؟ نہیں، پہلی دفعہ ایئرپورٹ پر ہی نظر آیا تھا، اور پھر وہ سلسلہ کبھی تھما ہی نہیں۔ اگر تمہارے خواب اور ویژن ہمارا ساتھ نہ دیتے تو ہم اتنا کچھ نہیں کما سکتے تھے طالیہ۔ تم ایک کلیئر وینویٹ ہو جس کو مستقبل نظر آتا ہو، اور ایک سیر، تمہیں وقت سے پہلے بارش نظر آ جاتی ہے، کسی کی موت دکھائی دینے لگتی ہے، کوئی حادثہ، کوئی آفت۔ مگر ان سارے چھوٹے چھوٹے ویژن اور خواب ایک طرح، اگر تم ان 7 سالوں میں وہ 10 بڑے خواب نہ دیکھتی تو ہم اتنے امیر نہ ہوتے۔ 11 طالیہ نے نیپکن سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے تصحیح کی۔ تنگو کمر کو اپنا لیپ ٹاپ اور زیورات لاکر سے نکالتے دیکھا تھا میں نے خواب میں 3 ماہ پہلے، جس کے بعد ہم نے اس پر کام کرنا شروع کیا اور میں نے اس کے گھر کی ملازمت حاصل کی۔ اس کو ملا کے 11 خواب ہوئے جو میں نے دولت مندوں کی تجوری اور میوزیمز کی قیمتی پینٹنگ اور آرٹ ورک کے بارے میں دیکھے تھے۔ جیسے قسمت مجھے خود بتا دیتی کہ طالیہ فلاں کے لاکر میں یہ سب رکھا ہے، اسے چرا لو، اور 10 دفعہ ان کی مدد سے ہم نے کتنی دولت کمائی۔ اب دیکھو 11ویں دفعہ کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں۔ لیکن داتن، اس نے گہری آہ بھر کے چھت پہ لگی بتیوں کو دیکھ کے کہا، میں ایک بات سوچ رہی ہوں۔ کیا؟ میں اگلی دفعہ کوئی بڑی سی ہسٹ کرنا چاہتی ہوں، کوئی لمبا ہاتھ، ایک آخری جاب جس سے کروڑوں کما لیں ہم، اور پھر میں اس کام کو چھوڑ دینا چاہتی ہوں۔ پچھلے 3 ماہ میں نے ایک سچی مگر بے وقوف لڑکی کا کردار کیا اپنے اصل نام کے ساتھ، مگر ان سب لوگوں سے اتنے اچھے الفاظ سن کے میرا دل چاہنے لگا ہے کہ میں یہ کام چھوڑ دوں۔ ایک آخری فراڈ، ایک آخری چوری کے بعد وہ چھت پر لٹکتے لیپ کو دیکھتے ہوئے مسکرا کے بولا، اس کی چمکتی آنکھوں میں امید تھی، خوشی اور سادگی۔ طالیہ داتن سنجیدگی سے آگے کو جھکی، پلان کیا گناہ کبھی آخری گناہ نہیں بن سکتا۔ جس جرم سے پہلے تم یہ سوچ لو کہ آخری دفعہ کرنے جا رہے ہو، وہ جرائم کی زنجیر کی محض اگلی کڑی ہوتا ہے۔ اگلی چوری، اگلا گناہ، اس کے بعد مزید ایک اور ہوگا، پھر مزید ایک اور۔ جو لوگ چھوڑتے ہیں نا گناہ، وہ پچھلے گناہ کو آخری گردان کے چھوڑتے ہیں۔ لیکن میرے اور تمہارے جیسے لوگ طالیہ، ہم چور ہیں اور ساری عمر یہی رہیں گے، ہم نہیں بدل سکتے، انسان نہیں بدلا کرتے۔ طالیہ نے نگاہیں داتن کی طرف موڑی تو ان کی جوت بجھ گئی۔ ہم جب چاہیں یہ کام چھوڑ سکتے ہیں، ہم اچھے ہو سکتے ہیں، ہم پہلے ہی بہت اچھے ہیں طالیہ، مگر ہم اس کام کو کبھی نہیں چھوڑ سکتے۔ ہماری زندگیوں میں جھوٹ، دھوکے بازی اس طرح رچ بس گئی ہے کہ ہم چاہیں بھی تو نہیں بدل سکتے۔ ہم نے ہمیشہ اسی طرح رہنا ہے۔ اوکے، پھر میں اسی طرح خوش ہوں۔ اس نے گہری سانس لے کر شانے اچکائے، پھر نیپکن سے ہونٹ تھپتھپائے۔ اب میں سونے جا رہی ہوں، صبح کام پہ بھی جانا ہے۔ ویسے نوکرانی بننا بہت ہی روکھا پھیکا سا کام ہے، وہ قدر ننوٹے پن سے کہتی اٹھ کھڑی۔ داتن نے مسکرا کر اسے شب بخیر کہا۔ طالیہ جاننے لگی تھی کہ ٹھہری، آنکھوں میں شرارت سے چمکی اور لبوں کو مسکراہٹ نہ چھوا۔ میں نے کل رات ایک خواب دیکھا۔ داتن نے اطمینان سے اسے دیکھا۔ کالونی میں کون مرنے والا ہے، کس کا کتا بھاگنے والا ہے، کون اپنی بیوی کو دھوکہ دینے والا ہے؟ نہیں، وہ نچلا لب دبا کے ذرا سی ہنسی۔ میں نے خواب دیکھا کہ میں 2 دریاؤں کے درمیان کیچڑ میں کھڑی ہوں اور میرے سامنے ایک آدمی کھڑا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ اسے میری ضرورت ہے اور مجھے اس کی، اور یہ کہ میں اس کے ساتھ رہوں۔ داتن جو تجسس سے اسے دیکھتی آخر مایوس سی نظر ہے۔ اس میں اتنا خاص تو کچھ نہیں ہے، کیونکہ میں نے تمہیں یہ نہیں بتایا کہ وہ آدمی کون تھا۔ وہ چونکی طالیہ نے اب انگلی دانتوں میں دبا لی تھی اور کچھ یاد کر کے پھر سے ہنس دی۔ وہ مجھے کہہ رہا تھا کہ میں اس کے ساتھ رہوں۔ اف اف، اس کے چہرے پر رنگ آ کے بکھرے۔ داتن نے شنبے سے بھویں، مگر وہ تھا کون؟ اگر میں نے تمہیں بتا دیا تو تم مجھ پر ہنسو گی۔ ایسا آدمی میرے خواب میں؟ اف، اوہو، کچھ تو بتاؤ، تم جانتی ہو اسے؟ پھر وہ چونکی، شاید تم اسے پسند بھی کرتی ہو۔ جانتی ہوں پسند کرتی ہو، جیسے محفوظ ہوئی۔ پیاری داتن، اس کو سارا ملیشیا جانتا ہے اور پسند انہوں نے اس سے سارا ملیشیا عشق کرتا ہے۔ عشق، گڈ نائٹ۔ اور وہ سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی۔ داتن اسے پکارتی رہ گئی، مگر اب وہ ہاتھ ہلاتی سرنفی میں ہلائے زینے چڑھ رہی تھی۔ کون ہو سکتا ہے؟ وہ اپنے موٹے موٹے ہاتھوں پر چہرہ گرائے مشکوک نظروں سے اسے جاتے دیکھے گئی۔